न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क NCN की टॉक शो आपके मुताबिक में शमसन जावेद और मेरी साथी मेजबान जो सेंट पैट्रिक कॉलेज में लेक्चरर भी हैं। मेरी मुराद है एस्टर डैनियल साहबा। हम आप सबको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज हमारा मौजू एक बड़ा ही सेंसिटिव और अहमियत का हामिल है इस हवाले से कि मसीही आज ज़वाल का शिकार क्यों हैं। बहुत सारे कहते हैं कि रूह अपना काम कर रही है। अगर आज हम पाकिस्तान में देखें, बहुत सारे चर्चेस, फिर मिनिस्ट्रीज, फिर बहुत सारे सियासी लीडर्स, बहुत सारे ह्यूमन राइट्स सोशल एक्टिविस्ट्स भी काम कर रहे हैं। लेकिन अगर हम एक हकीकत की दुनिया में रहते हुए अगर तज्जिया करें तो हमें कहीं ना कहीं ये ज़रूर नज़र आएगा कि इसकी वजह क्या है। इसकी वजह वाज़िया है। हमारी मसीहत जो मसीह के पैरोकार हैं वो मोहब्बत, अमन, भाईचारे और ज़ाब्ता हयात और ज़िंदगी के आइन के अमीन समझे जा रहे हैं। लेकिन आज अगर देखें तो इसके बरअक्स नज़र आएगा। तो हम आज जो हमारे पैनलिस्ट हैं इनसे हम पूछेंगे कि वाकया ही जो मसीही हैं वो ज़वाल पजीर हैं। और इसी मौजू की सामने नज़र रखते हुए हमने जो एक्सपर्ट हैं इनको साथ बुलाया हुआ है। डॉक्टर आदिल अमीन जो शायर हैं, अदीब हैं और फिर हमारे अलायात हैं और बहुत सारे इस तरह के टॉक शो में हिस्सा लेते हैं, लेते रहे हैं और आते रहेंगे। इसी तरह हमारे साथ पास्टर जावेद नाइक साहब हैं जो एक सहाफ़ी हैं, माहिर अलायात हैं, फिर मंथली पॉलिटिकल ऑब्जर्वर मैगजीन फैसलाबाद के चीफ एडिटर हैं। हम इनको भी खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ सलमान इकबाल हैं जो माहिर अलायात के साथ कानूनदान हैं। बड़ी खूबसूरत, बड़ी दलाइल के साथ बात करते हैं। और कुछ ही देर बाद हमारे साथ डॉक्टर अख्तर अंजिली साहब भी ज्वाइन करेंगे जो अपोलॉजिस्ट हैं, डॉक्टर मेडिसन के हैं, मेडिसन एक्सपर्ट हैं। उसके अलावा जो है एक बैनुल कौमी इश्यूज पर गहरी नज़र रखते हैं। तो मैं यहाँ एक और भी तारफ़ कराता जाऊँ पास्टर जावेद नाइक का कि वो बानी चेयरमैन हैं मसीही कौमी दायरा के। तो आप सबको एक दफ़ा फिर खुशामदीद करते हुए मैं माइक एस्टर डैनियल साहबा को हवाले करता हूँ कि आज की सारी गुफ्तगू को वो आगे बढ़ाएं। बहुत शुक्रिया एस्टर डैनियल साहबा। जी, थैंक यू सो मच सैमसन साहब। और मैं एक बार फिर फेसबुक पे और यूट्यूब पे अपने तमाम नाजरीन को खुशामदीद कहती हूँ अपनी तरफ से और एनसीएन टेलीविजन नेटवर्क की तरफ से। और आज का टॉपिक तो आपने बता दिया, बट स्टिल आई वांट टू रिपीट इट। मसीही आज ज़वाल का शिकार क्यों हैं? जैसे कि आपने कहा कि एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है। सेंसिटिव होने के साथ-साथ ये एक बहुत ही गहरा और बहुत ही एक वास्ट टॉपिक भी है। और इस पे बात करना, इसके लिए तो बहुत हमें टाइम चाहिए, लेकिन आज इस टॉपिक पर बात करना जो है उसमें हमारे पास अपने टाइम के लिहाज से जिस हद तक मुमकिन हो सकेगा, हम अपने जो नाज़रीन हैं उन तक कुछ इस टॉपिक पे या इस इश्यू पे आगाही ज़रूर पहुँचाएँगे और हमारा ख़्याल है कि ये नाज़रीन ज़रूर इससे मुस्तफ़ीद भी होंगे। तो आज का प्रोग्राम जो है मैं स्टार्ट करना चाहती हूँ डॉक्टर आदिल अमीन साहब से। और मेरा उनसे पहला जो सवाल है वो ये है कि आपके ख़्याल में क्या ये बात सही है कि मसीही आज ज़वाल का शिकार हैं? या ये सिर्फ़ एक गलतफ़हमी है जो कि दिन-ब-दिन बढ़ती चली जा रही है? तो आप इसके बारे में हमारे नाज़रीन को क्या कहेंगे? क्या बताना चाहते हैं? जी, बहुत शुक्रिया। ये सवाल इसकी वसत है, इसे तक़सीम करके ही हम ठीक तौर से समझ सकते हैं कि असल में हम ज़वाल किस शोबा में हम बात करने जा रहे हैं। हम मुआशी ज़वाल की ज़िक्र करते हैं या मुआशरती ज़वाल के बतौर अक़लियत मसाइल का सामना है या रूहानी मामलात है। चर्च की जो क़ियादत है या सियासी क़ियादत जो है उनके बहरान हैं। ये कई वजूहात मिलकर
کئی ہو سکتا ہے ہم کسی ایک شعبے میں بہت کرتے ہوں، لیکن ہو سکتا ہے ہم اعمال میں زوال پذیر ہوں. تو اس کو کیٹیگرائز کرنا پڑے گا، اس کے مختلف حصے توڑنا پڑیں گے، اور عالمگیر سطح پر تھوڑا تھوڑا نظر جو ہے وہ دیگر مذاہب پر بھی ڈالنا پڑے گی کہ کیا یہ زوال، جسے ہم زوال کہہ رہے ہیں، جی یہ کسی متبادل تعلیم کا یا کسی متبادل نظام کا نتیجہ تو نہیں جسے ہم زوال کہہ رہے ہیں. تو ابھی سیمسن صاحب نے جو بات کی کہ بہت لوگ سے جذباتی ہیں، وہ کہتے ہیں پاگرو اپنا کام کر رہا ہے. تو اس میں یہ ایسا جملہ ہے جو سال کے 365 دن 24 گھنٹے میں ہر لمحہ میں یکساں طور پر اس کی سچائی قائم ہے کہ پاگرو کام کر رہا ہے. لیکن پاگرو جن لوگوں سے جو کام لینا چاہ رہا ہے، اگر وہ کام کو نہیں کر رہے تو یہ زوال ہے. اب زوال کی جو باتیں ہیں اس میں عالمگیر سطح پر ایک نظر ہم ڈالیں تو زیادہ ہم لوگ جو تیسری دنیا کے جو لوگ ہیں، تھرڈ ورلڈ کے جو لوگ ہیں، ترقی پذیر ممالک سے تعلق رکھنے والے، وہ ترقی یافتہ لوگوں سے اثر لیتے ہیں، اور جب وہ لوگ بھی یہاں پر تنظیم سازی کرتے ہیں اور اپنے پروجیکٹس یہاں بھیجتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ معاملات، وہ سارے مسائل جو وہاں کے ہوتے ہیں وہ آہستہ آہستہ اس طرف ٹرانسفر ہونا شروع کر دیتے ہیں، اور ہماری صورتحال بھی ان سے ملتی جلتی بن جاتی ہے. یہاں پر اگر میں تھوڑا سا سروے اگر سامعین کو اور ناظرین کو بتانا چاہوں تو سب لوگ اس بات کو، ایک سرسری سا چھوٹا سا سروے ہے، اور ہم یورپ سے سٹارٹ کر لیتے ہیں کہ ہنگری میں کیتھولک اکثریت ہے لیکن چرچ جانے والے لوگوں کی تعداد صرف 12% ہے. اسی طرح آئرلینڈ میں تقریباً 86% مسیحی آبادی ہے، اور چرچ جانے والوں کی وہاں پر بھی اوسط یہی ہے، تقریباً 10 سے 12% لوگ. لیکن ہوا کیا کہ یہ 86% مسیحی جو ہے یہ کن معاملات میں پڑے یا کن مسائل میں پڑے، وہاں پر بہت سے جو سخت قوانین تھے ان کو نرم کر دیا گیا، بہت سی پابندیاں تھیں جن کو اٹھا لیا گیا، جن میں ہم جنس پرستی سے تعلق رکھنے والے معاملات، یکساں جنس میں شادی کرنا اور ایبارشن وغیرہ کے جو مسائل تھے ان کو ذرا نرم کر دیا گیا قوانین کو. تو اس کے بعد لوگ لبرلزم کی طرف زیادہ مائل ہو گئے، انہیں وہاں پر اپنی زندگی کی سہولیات جو دنیاوی سہولیات ہیں، عارضی سہولیات ہیں، وہ نظر آئیں اور ایک بڑی تعداد اس طرف مائل ہو گئی. تو چرچ رجسٹرز میں وہاں پر ان کا مسیحی لکھا ہونا وہ ایک فرق بات ہے. روحانی پہلو اگر اس کا ہم دیکھیں گے تو اس پر ذرا ٹھہر کر بات کریں گے بھی، ضرور کریں گے اس پر بھی. اب نیدرلینڈز کی طرف چلے جائیں تو 1991 میں ڈچ رومن کیتھولک جو تھے وہ 40% تھے، اور 2014 تک یہ شرح گر کر 23.5 پر آ گئی. اٹلی اور اسپین میں 60% کیتھولک ہیں، اس کے علاوہ بھی وہاں پر جو مسیحی ہیں کل ملا کر 80.5% مسیحی آبادی، اور چرچ جانے والے لوگوں کی تعداد 20% کے قریب ہے. تو یہ معاملات اس لیے نہیں کہ لوگوں کی چرچ میں دلچسپی نہیں ہے، جو وہاں کے مقامی معاملات، جس طرح میں نے چند قوانین کا ذکر کیا کہ ان کو نرم کر دیا گیا ہے اور لوگوں کو کچھ فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے دنیاوی معاملات میں، تو لوگ لبرلزم کی طرف مائل ہونے لگے. یو کے میں 2011 تک 60% مسیحی تھے، اور چرچ جانے والے جو ہیں وہ 8 سے 9%. اسی طرح اگر ہم اور دنیا کا سفر کریں، آسٹریلیا میں جائیں تو 2016 تک کی اعداد و شمار کے مطابق سب سے زیادہ جو تعداد بڑی وہ پینٹیکاسٹل چرچز کی تھی آسٹریلیا کی طرف، لیکن عملی مسیحی زندگی یا چرچ جانے والے جو لوگ ہیں وہ 25% سے زیادہ نہیں ہیں. اب کینیڈا میں ایسا ہوا کہ 500 کے قریب عبادت گاہیں جو ہیں وہ ختم ہو چکی ہیں 1950 سے لے کر اب تک کینیڈا میں، اور ان مقامات کو چرچ سے زیادہ جو سوشل ایکٹیویٹیز ہیں ان کے لیے زیادہ، مطلب ایز کمیونٹی ہال کہہ لیں یا میرج ہال کہہ لیں یا کسی طرح سے بھی ان مراکز کو استعمال کیا جا رہا ہے. 95% حاضری ہوا کرتی تھی 1950 میں چرچز کی، اور اب میں بھی حیران ہوں، آپ بھی حیران ہوں گے کہ یہ شرح صرف 5% ہے جو لوگ ایکٹیو چرچ جانے والے لوگ ہیں. 5% بہت کم ہے. تو یہ امریکہ جیسا بڑا ملک جو ہے 2016 تک اس کی
7% आबादी जो है वो मसीही है, और 2017 तक चर्च जाने वालों में 11% कमी आई। लूथरन कॉन्ग्रेगेशन जो है वो 30% अफराद कम हो गए। 1991 में बपतिस्मा याफ्ता अफराद जो थे वो 2.8 मिलियन थे, जबकि 2020 में ये तादाद 1.8 मिलियन रह गई। तो लगे हाथों अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो 1947 के अदाद शुमार मसीही पॉपुलेशन के जो लगभग 23% थे, ये 2011 और 2017 के दरमियान जब आप अदाद शुमार देखते हैं तो ये 3.7 से ज्यादा नहीं है, वो भी कुल टोटल अकलियतें मिलाकर। तो क्या हो रहा है मसीहियों के साथ, क्या हो रहा है? कोई खेल खेला जा रहा है या मसीही खुद कमजोर हो रहे हैं? मसीहियत में तादाद, ये तो आदाद शुमार है अफराद के, लेकिन जो मामलात बतौर अकलियत हमें जिन ममालिक में है वो फर्क हैं, और अक्सरियती ममालिक में हम कमजोर हो रहे हैं अक्सरियती ममालिक में से। वहां पर जो अब अदालतें हमारी शादियों का और हमारे तलाक का फैसला करेंगी, तो जब दूसरी तरफ सहूलत अवाम को मिल जाएगी तो वो उसी तरफ जाहिर है कि फिर उसमें दीगर बहुत से मामलात हैं जिन पर मैं कुछ देर रुक कर बात करूंगा, ताकि दीगर दोस्त भी अपना नजरिया पेश कर सकें, अपनी बातचीत कर सकें। मुझे महसूस हो रहा है कि वक्त मैंने ले लिया ज्यादा। हाँ जी, थैंक यू सो मच डॉक्टर आदिल साहब। ये आपकी आपने बहुत सारी वजूहात बताई हैं, सारे जो प्रोसेस है ये इसका ज़वाल का, और जिसका शिकार आपके अकॉर्डिंग ये समझा और नजर आ रहा है कि वाकई ही मसीही इंटरनेशनली भी कहीं ना कहीं ज़वाल का शिकार हो रहे हैं, जैसे चर्च कम जा रहे हैं। इस सिलसिले में मैं सलमान इकबाल साहब जो है उनसे सवाल करना चाहती हूँ कि जैसे डॉक्टर आदिल साहब ने कुछ अवामल का जिक्र किया है, कुछ आपको उन्होंने रेशोज भी बताए हैं कि कितने लोग हैं जो चर्च जा रहे हैं रेगुलर, कितने हैं जो कम हो गए, और उसके हिसाब से ये लग रहा है कि लोगों के जाने की तादाद बहुत ही कम है चर्च में, और वो दूसरे कामों में ज्यादा इन्वॉल्व हो रहे हैं अपने आप, यानी दूसरे जो लाइफ के अफेयर्स हैं उनमें ज्यादा। तो आपका क्या ख्याल है कि क्या इसका जिम्मेदार चर्च है या चर्च लीडर्स हैं, या लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग ऑफ रिलीजन है, या मजहब से दूरी है? इसका क्या रीजन है? आप इस बारे में प्लीज हमारे अवाम को बताइए। थैंक यू सिस्टर। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि इसके काफ़ी ज़्यादा फैक्टर जो कि ऑलरेडी डॉक्टर आदिल अमीन साहब ने बताए हैं वो इसमें फॉल करते हैं, लेकिन इसमें अगर हम जैसे उन्होंने कहा कि इसको कैटेगराइज करते हैं ना हम, तो इसमें सबसे पहले इंटरनेशनल लेवल भी है, फिर नेशनल लेवल भी है, फिर लोकल या प्रोविंशियल लेवल पे भी, और इवन हमारे चर्चिस का भी रोल है, यानी कि क्लर्जी हमारी दूसरी जो रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से है, और सबसे लास्ट में जो आता है ना वो है फैमिली। लेकिन सबसे लास्ट में जो फैमिली आ रहा है उसको मैंने डिसेंडिंग ऑर्डर में लेके तो मैं नीचे आया हूँ, लेकिन उसको सबसे पहले मैं टॉप पे रखूंगा, क्योंकि लर्निंग जो होती है ना किसी भी किस्म की, वो बॉर्न टू टॉम है। वो आप माँ की गोद से या अपने घर से लेते हैं, जो चीजें आप अपने घर से कलेक्ट करते हैं वही या गेन करते हैं वही लेके आप आगे चलते हैं। तो इन चीजों की बिना के ऊपर ये है कि इसमें हमारे फैमिलीज का बहुत रोल है, जैसे कि आदिल साहब की मुझे गुफ्तगू रियली बड़ी जबरदस्त थी, उन्होंने बड़ी अच्छी बातें की जो उनके स्टैटिक्स थे, तो उसमें ये बात समझ में आ रही है कि ये रेशियो क्यों गिरती जा रही है। ऑब्वियसली अगर हम फिलहाल हम जहाँ रह रहे हैं हमने तो उस मुल्क की बात करनी है, तो उस मुल्क ऑब्वियसली उनके हम पे इन्फ्लुएंसेस हैं, वो अफेक्ट करते हैं, उनका हम पे असर होता है। फैशन यूरोप से आता है, वो हर चीज है, बाकी सारी चीजें हैं, हम उन चीजों को तो लेते हैं, लेकिन घर से भी जो चीजें हमारे पास मौजूद हैं, जितना हमारे पास मवाद है, जितने हमारे पास रिसोर्सेज मौजूद हैं, उसकी बिना पे तो ये फैमिली के प्रॉब्लम ज्यादा हैं, क्योंकि इशू ये नहीं इस वक्त चल रहा कि हम क्या करें इसको। अगर लेटर ऑन जब मतलब अभी तो ये स्लाइड से इंट्रोडक्शन है, और बड़ी खूबसूरत बात आपने भी शुरू में की थी कि ये एक ऐसा टॉपिक है कि जाइगेंटिक टॉपिक में से कह सकते हो कि इसके ऊपर तो सीरीज होनी चाहिए, मतलब इनको एटलीस्ट 4, 5, 6 सीरीज के ऊपर ये है कि इसका अहाता, इसको कवर हम एक छोटे से प्रोग्राम पे नहीं कर सकते, लेकिन लेटर ऑन हम इसके ऊपर एक बात करेंगे जिससे मैं अपनी बात को दोबारा से रिज्यूम करूंगा, और दूसरे भाई भी जो हैं वो भी मेरा ख्याल है हो चुके हैं, अख्तर साहब, अख्तर अंजीरी साहब। तो मैं सिर्फ इनसे ये बात कराना चाहूंगा कि मेरे पास जो एक इसका है वो है SWOT एनालिसिस, SWOT,
SWOT एनालिसिस। लेटर ऑन मैं लेके चलता हूँ कि ये SWOT एनालिसिस क्या है और क्या हमारे प्रॉब्लम्स हैं और क्या नहीं है। स्ट्रेंथ, S स्टैंड फॉर स्ट्रेंथ, W वीकनेसेस, O अपॉर्चुनिटी कह लें, अपॉर्चुनिटीज कह लें, और T फॉर थ्रेट्स। तो हम इन चारों को लेके और इसकी बना पे फिर आगे इसकी मजीद उसको लेके आगे प्रोग्राम को चलते हैं। थैंक यू सो मच। इससे थोड़ा सा ना पास्टर जावेद साहब से मैं एक सवाल करना चाह रही हूँ, तो उनके बाद फिर हम आपको भी जरूर मौका देंगे बात करने का। इसके अलावा डॉक्टर अख्तर अंजली साहब हमारे साथ हैं अभी, एंड वी वेलकम यू इन द प्रोग्राम सर। यहाँ से पास्टर जावेद साहब जो है उनसे मैं ये सवाल करना चाहती हूँ कि आमतौर पे ये बात लोगों में कही जाती है कि चर्च जो है वो नहीं चाहता कि कौम की तरक्की हो। डू यू एग्री विद दैट? आप एग्री करते हैं इससे? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया, ताकि हम जो है ऐसे मसाइल पर बात कर सकें कि जो मौजूदा दौर में उन पर बात करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। क्योंकि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में मसीही लोग जो हैं उनमें किस कदर जो है ज़वाल उसकी जो है क्या-क्या वजूहात हैं। तो आपने बहुत अच्छा सवाल किया। मोस्टली लोग जो हैं वो आज से तकरीबन आप 15-20 साल पहले की बात आप अगर ले लें तो ऐसे लोगों के नज़रियात नहीं थे और ना ही ऐसी जो हैं। लेकिन जो चर्च के साथ रिलेटेड लोग थे, जो चर्च के बॉडीज़ के साथ मुंसलिक थे, वो जो हैं वो काफ़ी अरसा से इस किस्म की मैं नाइंसाफ़ियाँ ही कह सकता हूँ। क्योंकि देखें ज़वाल जब भी किसी कौम पर आता है, तो उसमें जो है 2-3 चीज़ें तो बहुत ज़्यादा अहम हैं कि जिनकी वज़ह से हम जो है वो कौमें ज़वाल पज़ीर हो जाती हैं। सबसे पहली बात ये है कि कौम में जब यूनिटी नहीं है और इत्तेहाद नहीं है, तो वो कौम जो है वो ज़वाल में चली जाती है। और उसके बाद जो है जब यूनिटी नहीं होती तो उससे पहले जो है वो बदउनवानी होती है, तो बदउनवानी के बाद जो है वो यूनिटी जो है वो अपना ग्रोथ नहीं करती। मैं ये समझता हूँ कि जो आपने सवाल किया है कि चर्च इसमें इन्वॉल्व है, तो ये किसी हद तक मैं इसको दुरुस्त कहता हूँ, क्योंकि चर्च जो है उसकी ये ज़िम्मेदारी है कि वो अपनी कौम को ऐसे नुकात पर भी जो है वो एजुकेट करे, ताकि कौम जो है वो समाजी तौर पे, मुआशी तौर पे और जो है वो इकोनॉमिकली तौर पे भी तरक्की कर सके। तो चर्च ने जो है वो कभी इस चीज़ को सीरियस नहीं लिया कि हमारे पादरी साहबान जो हैं या जो भी प्रीस्ट वगैरह हैं, वो उन्होंने सिर्फ़ इस बात पर ही मैं समझता हूँ ज़ोर रखा है कि सिर्फ़ कलाम मुक़द्दस को सुनाया और उसके बाद जो है रूहानी तौर पर जो है वो लोगों को एजुकेट किया, बस कलाम मुक़द्दस तक बात रखी। लेकिन बहुत सारे शोबे ऐसे हैं, कलाम मुक़द्दस में से ही जो है वो ये सारी बातें मिलती हैं। मैं खुदा यीशु मसीह की अगर आप ज़िंदगी पर गौर करें तो वो एक बहुत बड़े सोशल वर्कर थे अपनी खिदमत के दौरान जो उन्होंने खिदमत की है। और इसके अलावा जो है आप उनकी पूरी ज़ाब्ता हयात को देखें तो उनमें बहुत सारे जो हैं आपको काम ऐसे मिलेंगे कि जिनको हमारे मुआशरे ने, हमारे चर्च ने जो है वो अडॉप्ट नहीं किया, उन्होंने उसको नहीं लिया। सिर्फ़ जो है ऐसी बातों को लिया है कि जो अहकामात हमारे लिए भेजे गए, लेकिन एक मोरल जो है और जो उनका जो मॉडल था, उसे हमने कभी भी अपनी ज़िंदगी में नहीं उतारने की कोशिश की कि खुदा यीशु मसीह जो है वो रूहानियत के लिहाज से भी बात करते रहे और जो है वो एक समाजी तरक्की और मुआशरती तरक्की पर भी उन्होंने अपनी खिदमत में बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया। सो मैंने बात की कि जब हम इत्तेहाद में नहीं आते, जब यगानगत में नहीं आते और फिर उसके बाद कौमें जो हैं, इस वजह से जो हैं, जब हम आपस में अब देखें जैसे शुरू में शमसन जावेद साहब ने ज़िक्र ये किया कि बहुत सारी जो इस वक़्त जो मिनिस्ट्रीज़ हैं और बहुत सारी एनजीओज़ हैं, चर्च हैं और एक हमें जो है वो बहुत सारी एनवायरनमेंट नज़र आ रही है कि बहुत ज़्यादा जो है वो काम नज़र आ रहा है। लेकिन हम जो है वो अगर इसको डीपली देखा जाए तो
جو مسیحی لوگ ہیں اتنے زیادہ کام ہونے کے باوجود بھی, اتنا زیادہ ورک ہونے کے باوجود بھی یہاں پاکستان میں جو ہے وہ ترقی کیوں نہیں کر رہے, یا اس طرف وہ موو کیوں نہیں کر رہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ شروع سے نہیں بنایا گیا کہ آپ جو ہے آپ اس ایک غیر جو ہے مذاہب کے ساتھ یہاں پر رہتے ہیں, اور ہم نے یہاں پر کیسے سروائیو کرنا ہے, ہم نے ماضی مستقبل میں جو ہے وہ کیسی بنیادوں پر ہم نے جو ہے وہ کام کر کے اور ترقی کے راستے پر چڑھنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے سوشلزم کو جو ہے وہ کبھی بھی جو ہے ہم نے اس پر نہ ہی بات کی ہے, صرف چرچ لیول پر ہی ہم نے قوم کو رکھا ہے, لیڈرز نے بھی, اور کبھی بھی ان کی سماجی زندگی یا معاشرتی یا معاشی زندگی پر جو ہے وہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہمارا چرچ جو ہے اس پر ورک کرے. اور دیکھیں اور بھی پاکستان میں منارٹیز ہیں, جب سے پاکستان جو ہے وہ وجود میں آیا ہمارے ساتھ بہت ساری منارٹیز ہیں جن کی تعداد بھی جو ہے وہ میرے خیال میں کہ کرسچن سے کم ہے پاکستان میں. لیکن جب پاکستان بنا تو انہوں نے اپنی جو ہے اپنی قوم کو لے کر آگے بڑھے, اور قوم کو ان بنیادوں پر انہوں نے جو ہے وہ بلڈ کیا کہ ان کا جو ہے مستقبل جو ہے وہ روشن ہو, ان کے لوگ روشن ہو, ان کے جو غریب پسماندہ طبقہ ہے وہ آگے بڑھے اور ترقی کرے. تو کبھی جو ہے وہ اب دیکھیں, اب ہمیں یہ ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ ہم ایسے ٹاپکس کو ڈسکس کرتے ہیں, لیکن آج سے اگر ہم 30 سال پہلے پیچھے چلے جائیں یا 25 سال پیچھے جائیں تو ہمیں ان باتوں کا کبھی ہوش بھی نہیں تھا کہ ہم کبھی ان باتوں پر بھی ڈسکس کریں گے کہ ہماری قوم جو ہے زوال کا شکار, کیونکہ ہمیں محسوس ہی نہیں کبھی ہوا تھا کہ ہماری قوم جو ہے وہ زوال میں ہے. اب جبکہ سوشل میڈیا اور اس قسم کے ذرائع موجود ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ بہت ساری دور دراز جگہ سے مل کر بیٹھ کر سامنے بات کر سکتے ہیں, ایک دوسرے کے حالات کو جان سکتے ہیں, باتوں کو جان سکتے ہیں, تو تب ہمیں اس بات کا احساس ہو رہا ہے کہ ہم تو بہت پیچھے ہیں اور دنیا جو ہے وہ بہت زیادہ ترقی پر ہے, اور ہماری مسیحی قوم جو ہے وہ بہت زیادہ زوال کا شکار ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایسے بھی ذرائع نہ ہوتے تو آج بھی جو ہے ہمیں یہ پتہ نہ چلتا کہ ہم زوال میں ہیں پاکستان میں یا خوشحال ہیں. سو بہت اچھی ہے کاوش آپ نے کی اپنا سیمسن جاوید صاحب, تو اس قسم کے ٹاپک جو ہے ہونے چاہیے اور مزید جو ہے اس پر بات ہوگی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دوسرے نمبر پر ایک تو چرچ کی یہ رسپانسبلٹی, اگر دیکھیں چرچ اور سیاست کو ہمیشہ جو ہے وہ ہمارے لیڈرز نے جو ہے وہ الگ رکھا ہے, جبکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ اپنی قوم کے مفاد میں کام کرتے ہیں, جب آپ اپنی قوم کے مفاد کے لیے اس کے اجتماعی فائدے کے لیے کام کرتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی کام ایسا غلط نہیں ہے کہ جو آپ اجتماعی ترقی کے لیے کام کرتے ہیں میں اسے غلط قرار نہیں دیتا. آپ دیکھیں کلام مقدس میں بھی بہت ساری مثالیں ملتی ہیں. آپ موسیٰ کو جو ہے اس کا رول ماڈل دیکھ سکتے ہیں, اس کے علاوہ جو ہے ڈینیل کو اس کا رول ماڈل دیکھ سکتے ہیں, نہمیہ کو اس کا رول ماڈل دیکھ سکتے ہیں کہ نہمیہ بھی بادشاہ کے ساتھ تھے نا, بادشاہ کے ساقی تھے, اور وہ ایک پولیٹیکل حکومت تھی, اور پھر انہوں نے بادشاہ کے ساتھ رہتے ہوئے ان کے قریب رہتے ہوئے یروشلم کی فصیل کے لیے جو ہے ان سے ہاں جی انہوں نے اجازت نامے لیے, اور پھر وہ اپنی قوم میں گئے وہاں پر, اور انہوں نے یروشلم کی فصیل کو بنایا, کیونکہ یروشلم کی فصیل جو ہے ٹوٹی ہوئی تھی اور دشمن جو ہے ان کے باعث بنی اسرائیل قوم جو ہے وہ غیر محفوظ تھی. سو نہمیہ نے جو کردار ادا کیا وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بادشاہ سے اپروول لے کر وہ گئے اور پھر انہوں نے جا کر اپنی قوم کے لیے وہاں پر کام کیا. تو ہمارے یہاں پر جو چرچ ہے, چرچ جو ہے وہ ہمارے لیڈرز کو جو ہے وہ مورلی سپورٹ نہیں کرتا, جو ہمارے سیاست میں لیڈر تو قوم کے لیے گئے ہیں, قوم کے لیے کام کرنے کے لیے گئے ہیں, اسی لیے آج ان کی پاور جو ہے وہ وہاں پر اسمبلیز میں اور جو ہے سینٹ میں
اتنی پاور ان کی شو نہیں ہوتی، کیونکہ ان کی بیک جو ہے وہ چرچ ہمارا جو ہے ان کے لیے اسٹرانگ نہیں رہا. یہ شروع سے یہ ہمارے لیے ایک المیہ رہا ہے. جی بہت شکریہ جی پاسٹر بالکل جاوید نائک. میں آپ کی بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ کچھ مذاہب جو ہیں یا غیر مسیحی کہتے ہیں کہ جو بائبل مقدس وہ حکومت کرنے کا طریقہ یا آئین یا قانون نہیں دیتا، جس کی وجہ سے انہوں نے سلطنتی یا حکومتی امور الگ کر رکھے ہیں اور مذہبی امور ان کو الگ کر رکھا ہے. تو یہ بات میرا خیال ہے ہم جاتے ہیں ڈاکٹر اختر انجلی صاحب سے، کیونکہ وہ ایک بین الاقوامی ایشوز پر بھی گہری نظر رکھتے ہیں. جی ایسٹر. جی بالکل. جو ڈاکٹر انجلی صاحب ہیں ان سے ایک بہت ہی اہم سوال میں کرنا چاہ رہی ہوں، جو کہ ہے یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ اب ریسنٹلی اور موجودہ دور میں بہت ساری نئی کلیسیاں ہیں، بہت سارے ایسے لوگ سامنے آئے ہیں، اور کئی بار ایسے فیل ہو جو کہ خدا کا کلام بھی سنا رہے لوگوں کو، اور بہت کئی دفعہ ایسے فیل ہو رہا ہے کہ وہ کمرشل بیسس پہ یہ کام کر رہے ہیں، یا محسوس ہوتا ہے کہ کمرشلی جو ہے اس چیز کو استعمال کیا جا رہا ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے، کیا یہ بھی ایک مسیحی قوم کا زوال کا حصہ ہے کہ ہم خدا کا نام جو ہے اس کو خود نمائی دینے کے بجائے یا جلال دینے کے بجائے خود کو جلال دینا چاہتے ہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب، آپ جی کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ میں سوری ڈاکٹر اختر انجلی صاحب، کوشچن کچھ لمبے ہو جائیں گے کیونکہ صوفیہ جو مسجد میں تبدیل کر دی گئی، جو عجائب ایک میوزیم تھا، اس پہ کوئی بڑا احتجاج سامنے نہیں آیا. اس کے بعد انہوں نے فوری طور پہ ایک اور چرچ کو مسجد میں تبدیل کر دیا گیا. تو یہ ہم اگر دیکھتے ہیں کہ بین الاقوامی سطح پہ جو ایک احتجاج آنا چاہیے رائٹ پہ کرسچن کنٹریز کا، وہ نہیں آیا تھا. سوری کے ساتھ یہ اسی کو نتھی کر لیجئے گا ساتھ. بہت بہت شکریہ. پہلی بات تو میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے سامعین اور ہمارے ناظرین جو ہیں وہ میری طرف سے یہ بات سمجھ لیں کہ مسیحی قوم زوال پذیر ہو سکتی ہے ڈیبیٹیبل چیز ہے، ہم اس پہ بات کر رہے ہیں. مسیحیت کبھی زوال پذیر نہیں. جی بالکل. میں اس چیز کو کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی اور مذہب کہہ لے کہ ہم خطرے میں ہیں، مسیحیت نہ کبھی خطرے میں تھی، نہ ہے، نہ ہوگی. مسیحیت کو مسیحیوں سے اس لحاظ سے ہمیں الگ دیکھنا چاہیے کیونکہ مسیحیت خداوند یسوع مسیح کا کردار، اس کا پرتو، اس کی پاکیزگی اور وہ ساری چیزیں، مسیحیت کبھی خطرے میں نہیں تھی. ہمارے ناظرین مسیحی جو سن رہے ہیں، جو غیر مسیحی سن رہے ہیں، میں یہ بات کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ مسیحی قوم کا زوال مسیحیت کا زوال نہ سمجھا جائے. بالکل صحیح. جب یہاں پہ بات مسیحی قوم کی ہو رہی ہے تو انسان ہوتے ہوئے، ایک انسانوں کا گروہ ہوتے ہوئے، ہم میں عجیب و غریب چیزیں پائی جاتی ہیں. ہر قوم کے کچھ اصول ہوتے ہیں. جب آپ جرمنوں کی بات کرتے ہیں تو ایک ڈسپلن کی بات نظر آتی ہے. آپ جاپنیز کی بات کرتے ہیں، ایکوریسی اور کسی چیز کو، تو ہر قوم کے کچھ خاصے ہوتے ہیں. اب ہماری قوم جو ہے اس کے بھی بڑے خاصے ہیں. اب میں اپنی قوم میں سے ہوں، لہٰذا اگر میں کوئی ایسی بات کرتا ہوں جو کسی کو گراں گزرتی ہے تو میں اس میں شامل ہوں. آپ اس بات پہ بے فکر رہیں. تو پہلی چیز جو یہ ہے، ہماری قوم میں جو ایک چیز ہمارے لیے بڑا مسئلہ بنی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ہماری قوم میں اوریجنل تھنکرز نہیں ہیں. ہم لوگ ہیں فالوورز، اور فالوورز یہاں پہ میرا مطلب خداوند یسوع مسیح کے فالوورز نہیں ہیں. ہم سوشل کاپیئرز ہیں، ہم کاپی کیٹس ہیں. انگریزی کا لفظ ہوتا ہے کاپی کیٹ. اب میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. جب یہ لاک ڈاؤن آیا تو سیمسن صاحب نے، چند اور دوستوں نے اپنے یوٹیوب چینل کھولے اور دیکھتے دیکھتے کوئی 50-60 چینلز جو ہیں وہ ہمارے کرسچنز کے آ گئے. وہ پتہ نہیں جسی لحاظ سے آئے تھے اسی لحاظ سے. ڈاکٹر صاحب آپ کی بات تھوڑا سا اس لیے ضروری ہے کہ آپ ہمارے چیف ایڈوائزر بھی ہو اس چینل کے،
हमने लॉकडाउन की वजह से नहीं स्टार्ट किया था। नहीं सर, मैंने ये नहीं कहा कि आपने मैंने कहा आपने जब स्टार्ट किया तो उसके बाद बहुत ने स्टार्ट किया। जी पाकिस्तान में एक जमाना था, मैं उस वक्त वतन में था, पाकिस्तान में था, तो मैगजीन चलाने का बड़ा शौक था लोगों को। हर दूसरा बंदा डिक्लेरेशन ले रहा है। मुशायरों का भी कुछ इसी तरह का दौर आया हुआ है। बात ये है कि हमारे पास इतना कुछ है और मेरे साथ बड़े मोअज़्ज़ज़ लोग बैठे हुए हैं। यू प्लीज डिसएग्री विद मी, कोई मसला नहीं है, डिबेट इसी को कहते हैं, कुछ अग्री करते हैं, कुछ डिसएग्री करते हैं, देन वी डिस्टिल डाउन टू द विजडम। देखें, हम एक एक दो दो दिन के बशारती प्रोग्राम करते हैं चंदे पे, एक दायकी पे। मैं पादरी साहब का बेटा हूँ, मेरे वालिद साहब पादरी थे, मुझे भी लोग आधे से ज्यादा पादरी ही समझते हैं, लिहाजा मैं किसी पे तनकीद नहीं कर रहा, मैं एक वाकयतन जो चीज है उसको बयान कर रहा हूँ। जबकि होना ये चाहिए कि हमारी तारीख में, क्रिश्चियनिटी में, देखे हमारा जो सिविलाइजेशन है, क्रिश्चियन सिविलाइजेशन है, मैं अक्सर कहता हूँ मसीहियत एक मजहब का नाम ही नहीं है, मसीहियत एक तहजीब का नाम है। अभी इशारा किया गया था जी मसीहियत में हुकूमत करने के बारे में कुछ नहीं है, इसके ऊपर मैं 2 घंटे बोल सकता हूँ और मैं एक एक चीज साबित कर सकता हूँ कि बाइबल मुकद्दस, और यही वजह है कि दुनिया की सबसे बड़ी सल्तनत जो कभी भी कायम हुई थी वो बाइबल मुकद्दस पे कायम हुई थी। मलका विक्टोरिया की आज तक वो पेंटिंग यहाँ पे मैंने कई बार जाके देखी है, उसने बाइबल मुकद्दस पकड़ी हुई है। दिस इज द रीजन व्हाई वी कॉन्कर्ड द अर्थ, व्हाई वी कॉन्कर्ड द वर्ल्ड। और ये एक और लंबी बहस निकल जाएगी, लिहाजा इसको मैं वक्ती तौर पे ये कहता हूँ कि ये बात बिल्कुल बेसरोपा है, गलत है, इसके बारे में डिबेट की जा सकती है, डिस्कस किया जा सकता है, और वो अलग बात होगी। लेकिन आप देखें, ताजे बरतानिया जिसके ऊपर सलीब का निशान है, वो दुनिया की वाहिद ऐसी सल्तनत थी जिसपे सूरज गरूब नहीं होता। उससे पहले ये लक़ब ना सल्तनत रोमा को मिला, ना ये सल्तनत यूनानियों को मिला, ना ये लक़ब यूनानियों को मिला, किसी को नहीं। तो क्रिश्चियनिटी हैज अ वे ऑफ गवर्निंग, it is proven and it's part of the history and nobody can take that out। अब कहने को जो मर्जी कह ले। अच्छा, मैं जो बात कर रहा था कि हम ये जो बार बार एक दिन का सेमिनार, चाहिए क्या कि हमारे लोगों को, बच्चों के लिए, खास तौर पर नौजवानों के लिए एक दिन का सेमिनार करें, 4 दिन का सेमिनार करें, मसीहियत के उन शाहकारों के बारे में बात करें जिन्होंने दुनिया को साइंस दी। आइजक न्यूटन वाज अ क्रिश्चियन साइंटिस्ट, उसके ऊपर करें आप सेमिनार, दुनिया को बताएं 3 लॉज ऑफ मोशन जो मकानियात की बुनियाद है, ग्रेविटेशन का लॉ दैट केम फ्रॉम आइजक न्यूटन अ क्रिश्चियन। कितने लोगों को पता है कि उसने दानियल नबी की किताब के ऊपर तफसीर भी लिखी है? बताएं लोगों को, अपने बच्चों को बताएं। ग्रेगर मेंडल ने जीनियात को शुरू किया, साइंस ऑफ जेनेटिक्स। ही वाज अ क्रिश्चियन मंक, ऑस्ट्रियन मंक थे। उनके जब भी उनकी तस्वीर देखेंगे आप, उनके गले में स्लीव लटक रही है। माइकल फैराडे वाज अ क्रिश्चियन जिन्होंने बिजली के कवानीन बनाए। थॉमस एल्वा एडिसन वाज अ कमिटेड क्रिश्चियन, सबसे ज्यादा उन्होंने इजादात की, ये रोशनियां, बल्ब, ये सारी उनकी चीजें, लंबी बातें हैं। मैं बात कहने की ये कोशिश कर रहा हूँ कि हमें दायरों से निकलना पड़ेगा। बाइबल मुकद्दस में जो चीजें हैं और हम उनके ऊपर चंदे पे सेमिनार करवा दिया, दायकी पे सेमिनार करवा दिया, गैर जुबानों पे सेमिनार, वो सब ठीक है, लेकिन वी हैव टू लुक बियॉन्ड दैट। हम क्रिश्चियनिटी इज नॉट ओनली अ रिलीजन, इट इज अ सिविलाइजेशन। और सिविलाइजेशन भी ऐसी सिविलाइजेशन कि आज तक दुनिया में इस तरह की सिविलाइजेशन नहीं आई। वो बार बार आते थे इंडिया को फतह करने वाले, वहां से गौरी आ गया, कोई अब्दाली आ गया, क्या करके गया इंडिया के लिए? उनके नाम की कोई चीज है वहां पे? किसी ने कोई रेलवे स्टेशन बनाया हो, किसी ने कोई कॉलेज बनाया हो, कोई मेडिकल, कोई कुछ बनाया हो? मसीही कौम एक बार आई, रहती दुनिया तक उनके मेडिकल कॉलेजेस कायम रहेंगे, जो उन्होंने कर दिया। लेकिन हमने कभी इन चीजों को ऑन किया, अपने बच्चों को बताया? पादरी साहिबान को इन चीजों पर सेमिनार करने चाहिए। वी हैव एजुकेटेड द वर्ल्ड, वी हैव चेंज्ड द वर्ल्ड। क्रिश्चियनिटी जहां गई दुनिया बदल गई, उसके बाद वो वैसे नहीं रहे। अब्दाली 10 बार आए,
غوری آئے, کیا کیا, سامان لے کے چلے گئے, غلام بنا کر لے گئے, آدھے رستے میں بیچ گئے, آدھے افغانستان لے گئے. There are angles to Christianity that we need to capitalize on. ہم چونکہ ان باتوں کو اپنے بچوں کو نہیں بتاتے, یہی وجہ ہے کہ ہماری قوم وہاں پر زوال پذیر ہے. یہاں پہ میں جہاں پہ رہتا ہوں واٹفورڈ میں, یہاں سے تقریباً 10 میل کے فاصلے پر ایک سینیگوگ ہے. تو کسی زمانے میں میں وہاں پہ ایک ربی سے تعلیم کے لیے جایا کرتا تھا عبرانی زبان کے بارے میں. وہ اپنی تمام جو ان کے نوبل پرائز یافتہ سائنسدان ہیں یہودیوں کے, وہ ان کو اپنے سینیگوگ میں ان کے بارے میں بات کرتے ہیں. That is part of their teaching in the synagogue. ہم اپنے چرچز میں کتنے اپنے سائنسدانوں کی بات کرتے ہیں. سب سے بڑا اکانومسٹ دنیا کا کون ہوا ہے جس نے دی ویلتھ آف نیشنز لکھی ہے؟ ایڈم سمتھ, جس کی کتابیں آج بھی اکنامکس کے کالجز یونیورسٹیوں میں بطور ریفرنس استعمال کی جاتی ہیں. واز اے کمیٹڈ کرسچن. ڈاکٹر صاحب دیکھیں, ہمیں ان چیزوں کو اون کرنا پڑے گا اور ہمیں اپنے لوگوں کو بتانا پڑے گا کہ ہم پسی ہوئی قوم نہیں ہیں, ہم وہ روشن لوگ ہیں, لیکن ان کے لیے ہمیں اپنے دائروں سے نکلنا پڑے گا. میں نے آج تک کبھی کسی فیس بک پہ نہیں دیکھا کہ ہم مسیحی سائنسدانوں کو اپنے بچوں کے لیے, زبان دانی اچھی چیز ہے, میں اس کا قائل ہوں, لیکن اور بائبل مقدس کی تعلیمات کو پڑھنا, ان کو سکھانا یہ ٹھیک, لیکن وی لیو ان اے لارجر کانٹیکسٹ, اور اس لارجر کانٹیکسٹ کو ہمیں سمجھنا پڑے گا. لمبی باتیں ہیں اور جی بالکل, یہ تو بہت بڑا ٹاپک ہے, بہت ہی واسٹ. اگر ہم ہسٹری کی طرف جاتے ہیں تو ہسٹری تو اتنی بھری ہوئی ہے کہ آپ اس کو بیان کرتے جائیں گے اور ٹائم پورا. ڈاکٹر صاحب ایسٹر, میں ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا لیکن وہ بات نہیں آئی. یہ سب کچھ ہے ہمارا, اسی لیے تو یہ کہہ رہا تھا کہ ہمارے اندر جو برکات کی بھرمار ہے, مطلب بہت برکات ہمیں نوازی گئیں, لیکن آج ہم جب دیکھ رہے ہیں کہ مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں, مختلف مسائل کے گھرے ہوئے ہیں, کوئی معاملہ ہو جاتا ہے, جیسے میں نے ترکی کا بھی کیا تھا, ہم ایک دوسرے کے لیے کھڑے نہیں ہوتے, آواز نہیں اٹھاتے. اب جیسے آپ نے بھی چھوٹا سا جھلکی بتائی کہ میڈیا زوروں پہ, ہمارے میڈیا ہے, منسٹریز میں نے شروع میں بتایا, منسٹریز بڑی ہیں, سوشل ورک, ہر چیز ہے, لیکن ہمارے مسائل میں کمی نہیں آئی. اس کی تو وجہ, اصل میں تو وجہ ہمیں یہ ڈھونڈنی ہے کہ وجہ کیا ہے کہ ہم کھڑے کیوں نہیں ہو رہے, یونٹی کیوں کھوتے جا رہے ہیں. سب کچھ ہو رہا ہے, پاکرو کہہ رہے ہیں, پاکرو بہت کام کر رہا ہے, لیکن یونٹی نہیں آ رہی. میں ایک چھوٹا سا اضافہ کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں, بائبل مقدس میں پرانے عہد نامے میں ایک جگہ پہ لکھا گیا ہے, بنی اسرائیل قوم کے لیے, میرے ذہن میں بھی حوالہ نہیں آ رہا, کہ تو قوموں کو قرض دے گا, میں تجھے اتنی برکت دوں گا کہ تو قوموں, ہمارے سب پادری صاحب بیٹھے ہیں میرے لیے, if somebody can think of the, ورنہ مجھے دیکھنا پڑے گا انڈیکس میں. جی میں نے دیکھا ہے, پڑھا ہے. ٹھیک ہے, اب دیکھیں, جب یہ لکھا گیا کہ تو قوموں کو قرض دے گا, تو what is Bible trying to tell us? You will be master of your finances. You will understand economy. ہمارے چرچز میں کبھی اکنامکس کے اوپر اس طرح کی چیز ہوئی ہے؟ ہمارے پادریوں پہ بہت بڑی یہ ذمہ داری ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, میں جب بچہ تھا تو میں نے سب سے پہلے لفظ جو انویسٹمنٹ سنا تھا, تو وہ میں نے اس طرح سے سنا تھا کہ ایک پادری صاحب کہہ رہے تھے کہ ہمیں انویسٹمنٹ آفرنگ دینا چاہیے. تو لفظ آفرنگ کی مجھے سمجھ لگ گئی کہ یہ چندہ مانگ رہے ہیں. لفظ انویسٹمنٹ کی کوئی 10 سال بعد جا کے سمجھ لگی یار وہ لفظ انویسٹمنٹ جو میں نے چرچ میں سنا تھا, دراصل اصل میں تو وہ یہ چیز ہے. تو اس طرح. لیکن ڈاکٹر صاحب جی, لیکن ڈاکٹر صاحب یہ بھی تو دیکھا گیا نا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں انہوں نے خدا کے کلام کو ذریعہ معاش بنا لیا ہے, اور وہ اس کو ایز اے ذریعہ معاش ہی اس کو ڈیل کرتے ہیں. بیسیکلی شاید وہ ایک پیغام لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں, لیکن اس میں ان کا اپنا مقصد بھی شامل ہے. تو یہ بھی تو ہماری قوم کے زوال, یہ بھی ایک مسیحی قوم کے زوال کا ایک وجہ ہے. جی ڈاکٹر عادل, یہ سوال بالکل آپ اس بارے میں ضرور ہمیں بتائیے کہ کیا واقعی یہ بات سچ ہے کہ یہ کمرشلی تو یوز کر رہے ہیں, کیا اس سے یہ مذہب کی تعلیم دیے جا رہے ہیں, یا اس سے ہماری قوم جو زوال کی طرف جا رہی ہے کہ جب ہم نے مذہب کو یا اپنے خدا کے کلام کو ایک ذریعہ معاش بنا لیا. بہت سارے ایسے لوگ ہیں, تو آپ کس بارے میں؟
बताइएगा प्लीज। देखें, अभी डॉक्टर साहब ने जो बात की है, माजी के जो हीरोज हमारे हैं या साइंटिस्ट्स हैं या बनी इसराइल कौम के जो हीरो हैं, उनकी चमक दमक ही हमें आज बताती है कि हम ज़वाल की तरफ जा रहे हैं। उन्हीं के साथ हम कंपेयर करते हैं सारा कुछ। दाऊद का जाति जूलियत को शिकस्त देना और आखिरकार यरूशलेम का मुहासरा जनरल टाइटस के हाथों होना और हैकल का नजर आतिश किया जाना, ये ग्रेजुअल कमजोरी बनी इसराइल कौम की है और वो तो उससे इनकार नहीं करते। लेकिन उन्होंने किया क्या कि 1948 में उन्होंने फिर अपने आप को उठाया और वो कीचड़ के जौहर और रेत बंजर ज़मीनें उन्होंने उसे फिर से आबाद किया और खुदा के वादे तब जाकर उनमें दोबारा हमें जिंदा ताबिंदा नजर आए। लेकिन जब हम बात मसीहियत और मसीहत की करते हैं, मसीहियत को हम अप्स एंड डाउन्स में देखते हैं, लेकिन मसीहत को नहीं, क्राइस्टहुड को नहीं, लेकिन क्रिश्चियनिटी को हम उरूज व ज़वाल में जरूर देखते हैं। अब हम इब्तिदा में, प्रोग्राम के इब्तिदा में ये बात कर चुके हैं कि तालीमी मामलात हैं, दीगर मामलात हैं, लेकिन अगर ये जो कमर्शलिज्म की बात हो रही है कि जो शख्स जिसे जॉब नहीं मिलती वो पादरी बन जाए, तो जॉब ना मिलना ज़वाल नहीं है। जॉब का ना मिलने के पीछे वजह क्या है? उस तालीमी मयार का ना होना तालीम की कमी। जिसके साथ हमें जॉब मिल सकती है। और जब हमें जॉब नहीं मिल सकती तो फिर हम मुतबादल जरिया मुआश के तौर पर, खिदमत या बुलावे के तौर पर नहीं, सिर्फ मुतबादल जरिया माश के तौर पर पादरी बन जाएं तो फिर ज़वाल ही है ना ये। और इसको क्या कहेंगे? जिस शख्स की बुलाहट नहीं है, रोया नहीं है पासबानी की या खुदा की खिदमत करने की, क्या वो खुदा की खिदमत करेगा? जिसे खुदा ने ही मुकर्रर नहीं किया, क्या वो कभी खुदा के लोगों की खिदमत करेगा? कभी नहीं। वो अपने पेट के लिए किसी गली में, मोहल्ले में उठ खड़ा होता है और सिर्फ यही उसका मकसद पूरा होता है। अभी सलीम इकबाल साहब ने जो बात की थी कि फैमिलीज का बड़ा किरदार है, इन्हें चाहिए। अब फैमिलीज भी तो चर्च का हिस्सा है। फैमिलीज को किसने सिखाना है? फैमिलीज के जो बड़े हैं उनको किसने सिखाना है? और ये फिर सीखना सिखाना जो है, ये अगर हम बात करें हम अपनी डॉक्ट्रिन की, तो जो हमारी उमूमी डॉक्ट्रिन है उससे थोड़ी बहुत बीच में नजर आते हैं। उन समेत जो मरकजी डॉक्ट्रिन है उससे सभी वाकिफ है। लेकिन हमें किसी रियासत में, किसी इलाके में, किसी कॉन्टिनेंट में, किसी सब कॉन्टिनेंट में इज्जत और वकार के साथ अपनी तारीख किस तरह रकम करना है, हमें अपने आज को दूसरों से मुमताज किस तरह से बनाना है, उसके लिए तो बहुत बड़े इंतजामात की जरूरत है। हम जरूर अपने माजी के हीरोज पर नजर रखें, उनकी जिंदगियों को देखें और उनकी मेहनत को भी देखें, उनकी तालीमात को भी देखें, हम उनके स्टेटस को भी देखें। अगर तो ये कमर्शलिज्म ही चलता रहा कि जिसके घर में दाल चावल नहीं है वो उसे पूरा करने के लिए या पादरी बन जाए या बिशप बन जाए या कोई मिशन बना ले, कोई इदारा इस तरह का कायम कर ले, तो फिर ये ज़वाल है। इन्हीं बातों को ज़वाल कहते हैं। क्या हम ये 5% कोटा के मुकाबले में कुछ कर रहे हैं? वो भी खाली रहता है। जो अच्छे ओहदों की जगहें हैं 5% कोटे में भी, वो भी खाली रहती है, क्योंकि वहां पर तकाजा है कि आप इतनी तालीम ले आए या मुकाबले का इम्तिहान पास कर। वो कौन कर रहा है? कोई भी नहीं कर रहा। इसी को ज़वाल कहते हैं। हमारा एहतजाज तो रियासत पर तब हो जब हम कहें कि हम सारे ही आला तालीम याफ्ता है, उसके बावजूद हमें नौकरियां नहीं मिलती, फिर तो एहतजाज बनता है। लेकिन हमारे ज़वाल की जो इस प्रोग्राम में बातचीत हो रही है उसमें ये एक बड़ा छोटा सा मौजू है कि पादरी साहबान जो गली मोहल्ले में है वो उमूमन चंदा इकट्ठा करने के लिए, ये तो एक छोटी बात है। बड़ी बात ये है कि हमारी कौम का मुस्तकबिल तामीर करने वाले लोग मुखलिस नहीं है। जो लीडरशिप, चाहे वो अपना टेन्योर यहाँ पर पाकिस्तान में गुजारने के बाद, इन लोगों के साथ कुछ वक्त गुजारने के बाद, जो गंदे नालों के करीब जो जिनकी आबादियां हैं, जिनके सेहत के मसाइल हैं, जिनके तालीम के मसाइल हैं, जिनके जॉब्स के मसाइल हैं, जिनके ऊपर जबरी मजहबी तब्दीली के मसाइल हैं, जिनके ऊपर 295 सी जैसी तलवार लटकी रहती है, वो क़ियादत
ایک وقت میں جہاز میں بیٹھتی ہے اور 7 سمندر پار چلی جاتی ہے. پھر یہ قوم اگلے 10 سال کے لیے کسی نئے لیڈر کی راہ دیکھتی رہتی ہے کہ کون، کوئی موسیٰ، کوئی یشوع ہمارے لیے اب کون برپا ہوگا. ہمارا زوال ہمیں تسلیم اگر ہم نے نہ کیا، اگر ہم نے اس بات کو مثبت طور سے نہ دیکھا، تو پھر ایسے ہی ہوگا کہ جیسے بلی کو دیکھ کے کبوتر جو ہے وہ آنکھیں بند کر لے. جب تک ہم اپنی کمزوری کو جان کر اسے تسلیم نہیں کریں گے، ہم اس کمزوری میں سے نکلنے کی کوئی کوشش بھی نہیں کریں گے. ایک بڑی تعداد تو اس وقت ہمارے پاس وہ بھی ہے جو کوئی آسان نوکری کسی صفائی کی یا دیگر وہ کس لیے اس میں تلاش کرتے ہیں؟ کیونکہ اس میں انہیں سہولت نظر آتی ہے، اور یہ سہولت انہیں دی جاتی ہے تاکہ یہ کمزور کے کمزور ہی رہیں. اب گنتی کے چند ایک بیچ میں واقعات اس طرح ہوتے ہیں کہ کسی ایوریج گھرانے کا کوئی بچہ پڑھ لکھ گیا، اس ڈاکٹر بن گیا یا انجینئر بن گیا، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ قوم کی کوئی بڑی پرسنٹیج جو ہے وہ ترقی کر گئی ہے. اگر ہم 1 یا 2% کی بات کریں گے تو پھر ہم زوال میں ہی. ہمیں تو اب پاکستان میں ایک کمیونٹی ہے میمن برادری، ان کا آپ طرز حیات دیکھیں، وہ کاروباری لوگ ہیں لیکن جو کچھ کرتے ہیں وہ اپنی قوم کے لیے کرتے ہیں. اور ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم جو کچھ کرتے ہیں اپنی قوم سے کرتے ہیں. اس فرق کو مٹا کر تعلیم کے معیار کو بڑھانا ہوگا. مین سٹریم کے ساتھ ہمارا جو مقابلہ ہے اس پر ہمیں ثابت کرنا ہوگا کہ ہم آج بھی نیوٹن کی طرح کوئی نئی ڈیفینیشن، کوئی نئی سائنٹیفک تھیوری جو ہے وہ دے سکتے ہیں، یا دیگر جو مسیحی ہیروز ہیں ہمارے قابل تقلید ہیں ان کی طرح سے ہم نے بھی کوئی کارنامہ انجام دیا ہے. سب سے پہلی بات بنیادی تو تعلیم ہے. تو وہ لوگ جو گلی محلے میں چندہ اکٹھے کرتے رہیں گے، آپ ان سے تعلیم کی توقع تو نہیں کر سکتے. بغیر تعلیم دیے بھی انہیں چندہ مل جائے گا، تو انہیں تعلیم دینے کی ضرورت کیا ہے؟ اسی کو زوال کہتے ہیں. شکریہ. میں چاہتا ہوں کہ دیگر دوست بھی جو ہے گفتگو میں جی شریک ہو. بہت بہت شکریہ. بہت اچھی آپ نے باتیں کی، بہت گہری، بہت خوبصورت، کہ واقعی ہماری جو قوم ہے اس کو تعلیم کی سخت ضرورت ہے، بہت زیادہ، اور ایک اعلیٰ تعلیم کی، صرف تعلیم کی نہیں بلکہ اعلیٰ تعلیم کی، تاکہ وہ اپنا ایک مقام حاصل کرے. یہ بات تو بھی آپ نے کہا نا کہ وہ جو لو سیلریز والے یا وہ چھوٹے عہدے پہ کام کرنے والے یا خاکرو وغیرہ جو لوگ ہیں، وہ ان کو ایک ایسا ایزی لائف کا ایک وہ دے دیا گیا ہے کہ ان کے بچے جو ہے نا وہ بھی شاید اسی لائف کو اپنانا چاہتے ہیں جس میں وہ کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں. تو بہرحال یہ ایک بڑا واقعی ہماری قوم کے سوچنے کا مقام ہے. تو یہ پاسٹر صاحب سے، یہ جو ہے سلمان اقبال صاحب سے میں ایک سوال کرنا چاہتی ہوں کہ جیسے پاسٹر جاوید صاحب نے کہا کہ چرچز میں جو پادری صاحبان ہیں یا ہمارے لیڈرز ہیں وہ روحانی تعلیم ہی صرف دیتے ہیں. تو آپ کا کیا خیال ہے، کیا وہ روحانی تعلیم جو دیتے ہیں اس کا معیار ایسا ہے کہ وہ ہماری قوم کو کسی ایک مقام تک لے کے جا سکیں، یا وہ کلیسیائی طور پہ جو قوم ہے وہ ترقی کر سکے؟ آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ تھینک یو. میرے حساب سے مطلب سب سے پہلے تو میں کوٹ کروں گا اختر انجیلی صاحب کو. انہوں نے بڑی خوبصورت باتیں کی ہیں، اور عادل امین صاحب نے بھی. تو یہ ڈیبیٹ ہے، تو ڈیبیٹ میں ہم کسی سے ایگری بھی کریں گے اور ڈس ایگری بھی، اور میں بھی اسی کا پارٹ ہوں، اسی کمیونٹی کا پارٹ ہوں. اگر کچھ میری طرف سے کوئی الفاظ کی ادائیگی میں کچھ کمی رہ جائے اور کسی کو کوئی ہارڈ فیلنگس آئے تو وہ پلیز نو ہارڈ فیلنگ، کہ مطلب میری طرف سے ایسا کچھ نہیں. اس سے میں پہلے ہی آپ سب سے سوری کرتا ہوں، مطلب اپنے ویور سے سوری کرتا ہوں. لیکن میرے حساب سے انکمپلیٹ اسپرچولی ٹریننگ دی جا رہی ہے، ٹیچنگ دی جا رہی ہے، وہ ٹو دا پوائنٹ نہیں ہے. آج بھی میں سنڈے اسکول کا بہت زیادہ حامی ہوں، جہاں سے ہمارے گراس روٹرز نے نکلنا ہے. ہم بن رہے ہیں پیراشوٹرز، ہم بننے کی کوشش کر رہے ہیں، چاہے وہ ہمارے ایونجلسٹ ہیں، این جی اوز ہیں، یا کوئی بھی ہے. عادل امین صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ جس کو کوئی نوکری نہیں ملتی وہ کہتا ہے چلو جی میں ادھر چلا جاتا ہوں، پادری بن جاتا ہوں. انہوں نے پادری کی جاب کو ایسے رکھا ہوا ہے کہ پانی کی بوتل گئے، فلٹر پلانٹ سے بھروائی اور چل دیے. مطلب کہ یہ ایزی جاب ہے، اس کے لیے کوالیفیکیشن ہے، اس کے علاوہ کوئی ان کی کوئی نہیں ہے. مطلب اسکول میں انہوں نے سمپل اور سمپل، کس نے بنایا مچھلی کو چھوٹی جیون گاڑی، یہ والے رائمز اور سانگ سکھا دیے، اس کے علاوہ آگے کچھ نہیں. کبھی ان سے کسی سے پوچھنا، ایون کوئی میڈیوکر، میں لرنڈ پاسٹرز کی یا کلرجیز کی بات نہیں کر رہا، کسی سے پوچھ لیں کہ 10
ये काजी जो हमारे गुजरे हैं, उन काजियों के जजेस के नाम क्या हैं, बुक्स के नाम क्या हैं, वो नहीं पता। ईस्टर पे और क्रिसमस के ऊपर टैबलोस तो हम बच्चों को परफॉर्म करवा देते हैं। क्या जरूरत पड़ती है कि हमारे बच्चे इस मुकाबले में आ रहे हैं कि हम उनको उनकी टीचिंग हमारे जो स्पिरिचुअली लेवल पे है। अभी आदिल अमीन साहब ने मुझे करेक्ट करने की कोशिश की, किया भी, बहुत अच्छी बात है, मैं उनसे एग्री भी करता हूँ, लेकिन वॉर्म टू टॉम घर से भी हमने सीखना है। और आगे जब हम चर्चेस में जाते हैं तो ये चीजें उसके आगे वो कुछ नहीं सिखा रहे। अगर उनसे पूछा जाए तो वो कहते हैं ये बिदत है। अगर कोई उनसे सवाल पूछ लिया जाए जो कि आगे दूसरी अक़वाम के लोग जब आप जाते हैं पूछते हैं तो वो उनसे जवाब नहीं दे पाते, तो हमने किधर जाना है? अपने लीडर पासबान साहिबान के पास। तो वो उनके पास जो क्लर्जीज हैं, वो जो लर्नड पास्टर्स हैं, वो कहते नहीं है। यहाँ सॉरी टू से पंजाबी की बात है, इट पुट पीएचडी थियोलॉजियन बना हुआ है। मतलब मैं जो लर्नड थियोलॉजियंस हैं वो मैं उनकी मैं कदर करता हूँ, उनको मैं सल्यूट करता हूँ कि वाकई वो हैं, वो जिनके पास है। क्या हम लिटरेचर अपने लिए छोड़ के जा रहे हैं? हम अपने पहले वाले मौजू से भी थोड़ा सा हट गए हैं। मैं अगर अपने आप से समझ रहा हूँ, अगर मैं गलत नहीं हूँ, पहले हमारा मौजू था जो हफ्ता पहले चला था, वो था मसीहत आज कमजोर होती क्यों नजर आ रही है। आज हमारा टॉपिक ये नहीं, अगर हम स्लाइड को दोबारा से रिव्यू करें, आज हमारा ये है कि मसीही यानी कि मसीहत से जो निकला हुआ बंदा है वो आज जवाल का शिकार क्यों है। तो उसमें जवाल के शिकार की सारी वजह ही ये है कि हमने ना तो अपना स्वाट एनालिसिस किया कि हमारी स्ट्रेंथ क्या है। अभी मैं एग्री फिर अगेन करता हूँ, कुछ बातें तो ऐसी है कि जो मिली जुली सी है, मिंगल सी हैं। अभी 17 ग्रेड की जॉब्स आई हैं जिसमें सिर्फ एक एफसी कॉलेज से मैं कोट करता हूँ और मैं बताता हूँ कि वहां एक एम्प्लॉय है रहील अनवर, वो सिर्फ सिलेक्ट हुआ है, और बाकी रेस्ट ऑफ द 13 जॉब जो हैं वो विकेट है। वो किस लिए विकेट है? क्योंकि किसी ने कोई एजुकेशन ही हासिल नहीं की। हम इजी जॉब की तरफ जा रहे हैं और बाकी करेंगे। पास्टर साहिबान ने सिर्फ एनजीओ के ऊपर जोर दिया हुआ है और वो सिर्फ कहते हैं कि हम जी अपनी एनजीओ को चमकाएं। और आज जितनी हर इंसिडेंट्स को देख लें, चाहे वो गोजरा का हो, चाहे वो शांति नगर का या दूसरी जगहों पे हो, उसमें सिर्फ और सिर्फ उन्होंने जितनी मतलब इन्होंने करना, हर बंदा जाता है वहां जाके करता है। अब वो भी इस हालत में आ चुके हैं, वो भी इस मुकाम पे पहुंच चुके हैं कि वो कहते हैं जी उनको भी तरतीब आ गई है कि अगर ये एक एनजीओ वाला आया तो एक तो असी बट रहे पैसे, बटोर ले पैसे, हमें ओके हो गया, अब दूसरे से भी खींच। आदत तो पड़ गई, ये हमें तो आदत ही नहीं रही कुछ काम करने की। अगर हम खुद से काम करेंगे इंडिविजुअली, अगर हम कुछ काम करेंगे तो तभी हम मतलब डेवलप होंगे। हम यही सोचते हैं कि हमने किसी ने आना और हमारे लिए करना है, किसी ने आना। हम तो राइट फ्रॉम द वेरी बिगनिंग, नो डाउट हमारे हीरोज, हमारे स्पिरिचुअल हीरोज, चाहे वो मोजिस है, मूसा, कोई भी है, हम तो उस पर भी बुड़बुड़ा उठे थे। मन मिला, बटेर मिले, तब भी वो जब मरने की बारी कुलसम के पास आए तो तब भी उसे, हमारे लिए क्या मिस्र में कब्रें कम थी? मतलब वो ये सिंपल उस पर भी चलाने लगे, बुड़बुड़ाने लगे। तो वहां भी उसको, उनको तो आदत पड़ गई है। कुलजम क्रॉस करते हैं तो आगे जाके वो कहते हैं जी हमें तो पानी नहीं मिल रहा, हमारे खाने के लिए नहीं है कुछ, वो भी उनको डेली मिलता। काम क्या करता है? सिर्फ अपने आप को अपने आप को बिल्ड करना है। वहां तो रूहानियत मिल ही नहीं रही। और अगर यहाँ रूहानियत मिल रही है तो यहाँ जो लर्नर्ड है वो पढ़ाते हैं, और हर एक को दूसरे से मैं डिसएग्री करूंगा जो मतलब जब आप पुरपट पे खड़े होती हैं और ये जाके बात कहते हैं मैं कैथोलिक नहीं हूँ, आई स्वेयर मैं कैथोलिक नहीं हूँ, ना मैं प्रोटेस्टेंट हूँ, मैं सिर्फ मसीह का मानने वाला हूँ। लेकिन ये हमने इतने कैथोलिक्स को अपनी तरफ कर लिया। भी वजह क्या कैथोलिक्स को इतने कर लिया? पहले अपना भी तो देखो कि प्रोटेस्टेंट का मतलब क्या है। मैं दूसरी इस डिबेट में नहीं जाना चाहता, वो सिर्फ इस चक्कर में पड़े हुए हैं कि हमने दूसरों का कर दिया, हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया। शुरू में कैथोलिक्स के कुछ काम अच्छे हैं जो कि उनके बुरे भी हैं, जो कि उनकी आइडियलिज्म है, जो बुत प्रस्ती करते हैं वो है। कॉलोनीज जितनी बनाई, जो हुनाबाद या दूसरी ये बड़े बड़े इदारे, वो तो इन्होंने बनवाए। आज हमारी कौम को घर छुपाने, घर के लिए नहीं है, वो यहाँ तो गिरवी ले लेते हैं या दूसरे काम कर लेते हैं, उनके पास कुछ नहीं है। और ये काम अगर एनजीओ का है तो एनजीओ सपोर्ट किसको कर रही है? खाने खिला के तो उनको बसों पे बुला के कि आजो जी हमारे पास आजो।
اور ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. آئے ہم اس طرح مجمع نہیں لگتا, یہ ٹھیلے ہیں, یہ کہیں بھی ڈگڈگی بجا کے نا تو ان کو بلایا جا سکتا ہے. آج ہماری مسیحی جو خراب ہو رہے ہیں وہ ہمارے اسی وجہ سے کہ ہمیں اپنی اسٹرینتھ کا نہیں پتا. ویکنیسز کیا ہیں, ہمیں اپنی ویکنیسز اگر کچھ ہیں تو ہمیں اس کے اوپر اوور کم کرنا ہے, نہ کہ ہم نے اس ویکنیسز کو لے کے. ہم سب سے پہلے جو میں نے کہا تھا سوارٹ انالیسس, ہم اس کا آخر کا ٹی اٹھاتے ہیں جو کہ تھریٹس ہے. تھریٹس ٹھیک ہے, ہمیں ایکسٹرنل بھی ہیں, انٹرنل بھی ہیں, یہ دوسرے فیس کیے جا رہے ہیں. فیس تو ہمیں سب سے پہلے یہ کرنا ہے کہ اپنی اسٹرینتھ کو کریں, اپنے آپ کو پروون کریں کہ ہم اپنے آپ میں کیا کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم اپنی ویکنیسز کو کور کریں. پھر جو اپارچونیٹیز ہیں ہماری, جتنی بھی وہ ہمارے مواقع ہیں, ہم وہ ضائع نہ کریں, تب ہم کچھ بنیں گے. بڑی خوبصورت بات کی تھی یہ, کیا ان کا نام ہے, عادل امین صاحب نے. ہم تو اچھی جتنی جابس ہیں وہ چھوڑتے جا رہے ہیں. ہمیں پتا کہ ہم نے 2 گھنٹے کی جاب ہے. جب ہمارے ذہنوں میں یہ بات آ جائے گی کہ سویپر کی ایک جاب ہے, وہ بھی میرے بھائی ہیں, وہ قابل احترام ہے, عزت کے قابل ہیں, میں اس پیشے کو, منل جاب کو برا نہیں سمجھتا. لیکن جب ان کی یہ سوچ ہو جائے ایسا ساڈا حق ہے, ساڈی نوکری کسی اور, کیا یہ سویپر کی جاب ہمارا حق ہے؟ ان کے آپ ڈائلوگ سنیں, یہ حق ہے کہ ہم ان سے کہیں کہ جی یہ تو ساڈا حق سی, ساڈی نوکری تسی کیوں کسی نے دین دی؟ نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. ہمیں چینج کرنا ہے. ہمیں جو ورک شاپس کروانی ہے نا, یا کسی اور کام پہ کرنا ہے, تو ساتھ ساتھ یہ ٹریننگ بھی کرنی ہے کہ ہمیں خود کو کیسے سدھارنا ہے. ہمیں یہ نہیں کرنا, اور جو پاسٹرز کے پاس جاتے ہیں وہ سوائے ان سے دیکی کی بات کر لیں, منگنی کی بات کر لیں, نکاح کی بات کر لیں, اور میموریل سروس کی بات کروا لیں, تو اس پہ ان کو پتا کہ ہم نے جانا ہے, میکسیمم جانا ہے, اور جا کے ہم نے پیسے بٹورنے ہیں. اس کے علاوہ ان سے کوئی کوشچن کر لے, کوئی بات کر لے, کوئی تھیسس, کوئی لٹریچر ایسا نہیں. آج مجھے بتا دیں کتنے, میں پی ایچ ڈی کو نہ کسی کو چیلنج کر رہا ہوں نا, لیکن جتنے پی ایچ ڈی ہیں, تھیولوجینز ہیں, جو کہ عام 4 سال میں 5 سال میں تھیسس آپ کا کوئی ایسا کوئی لٹریچر آپ چھوڑ کے جا رہے ہیں کہ جس سے ہماری قوم کو پتا چلے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ہم تو اپنی ہسٹری کا بیڑا گرک کر رہے ہیں. جب ہسٹری نہیں ہوگی تو ہم پڑھیں گے کیا, آگے لے کے کیا چلیں گے؟ تو ہمارے پاس, میں ٹوٹلی ڈس ایگری کرتا ہوں کہ چند ہوں گے, ان میں ٹوٹل نہیں کہہ رہا, اگین میں کہہ رہا ہوں کہ ان میں سے چند ایسے ہوں گے کہ جو لرننڈ ہیں, وہ اچھی اسپرچل ٹریننگ دے رہے ہیں, ان کو اچھا گائیڈ کر رہے ہیں. لیکن جو میجورٹی ہیں ان میں, وہ بس پکڑے تکڑے وہ پاسٹر صاحبان ہیں جن کو خود نہیں پتا, جو ابھی تک سٹل, میں یہ نہیں کہتا کہ پروننسیشن کے اوپر بہت زیادہ زور دیں, جو آج بھی میٹر کہتے ہیں تو وہ یہی کہتے ہیں, کرسچن کو کرسچن کہتے ہیں. تو ان کی آگے کیا سوچ ہوگی, یہ اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کرسچن کو کرسچن کہہ دینا, لیکن اس کے ساتھ آپ اپنا دیکھیں بھی تو صحیح کہ ہم نے اپنی قوم کو کرنا کیا ہے. ہم تو کچھ کر ہی نہیں رہے. ہم آگے چل کے جب ہمارے مسیحیت کی پرابلم آتی ہے, کوئی اسائلم سیکر ہے, تو وہ اسائلم ان کو, اگر میں دوسری سائڈ پہ آ جاتا ہوں جو کہ آج کے اس کا ٹاپک نہیں تھا, لیکن اگر ہم اسائلم سیکر ہیں تو وہیں جا کے مس کمیونیکیٹ کیا جاتا ہے کہ وہاں تو کوئی پرابلم اسی نہیں ہے. تو اگر پرابلم نہیں ہے تو ان کے پاس نیشنلٹیز یا ان کے پاس گرین کارڈ وہاں کیوں آگے, یہ سنگل نیشنلٹی یہ ہولڈر ہیں. یہ تو مطلب دوسری باتیں کرتے ہیں, چینلز کھول لیے, دوسروں پہ کر دیا, لیکن یہاں ہم ایگری نہیں کر رہے کسی سے بھی. ایٹ لیسٹ میں تو ایگری نہیں کر رہا کہ یہ جو ہمارے پاسٹر صاحبان ہیں وہ صحیح بچوں کو, ہمارے عوام کو ٹریننگ دے رہے ہیں. وہ اگر لے کے کوئی کوئری جاتے ہیں ان کے پاس, ان کو صرف یہی پتا چلتا ہے نہیں ہم بتائیں گے. وہ اپنے, انہوں نے ڈیسائیڈڈ کیا کوئی نیا ٹاپک, کوئی نئی چیز اجاگر کر کے بتائیں, کہ انکلکیٹ کریں کہ ہم لے کے جائیں. ایک جو چیز ہوتی ہے نا, ایک ورڈ, وہ آپ کی سمت بدل دیتا ہے. اور جب اس نے بدلنا ہے نا, تو ہم میں پھر جرت آ جائے گی, ہم میں سارے آ جائیں گے. وہ داؤد 15 سال کا تھا یا 16 سال کا, جو ہسٹری بیسڈ ہے, جو ہم نے کتابیں پڑھی ہیں, اس میں تو یہی تھا, کچھ کے نام میں غیرت تھی. تو باقی جو بڑے بڑے جاتی جنوب کو داؤد نے خود ہی کر دیا تھا. سلیمان اقبال صاحب, میں معذرت کے ساتھ, یہ آپ نے 2-4 باتیں کی, یہ بدعتیں کون روکے گا؟ پھر جب ہم کہیں گے کہ سیپر از مائی سپر ہیرو, پھر ان کو ایوارڈ ملیں گے, ان کے لیے کام کیا جائے گا, ان کا فلاگ, ان کو نکالنے کے لیے جو اویئرنیس ہے, یہ جاب جو خالی ہیں وہ ان کو فل کرنے کے لیے تیاری نہیں کروائی جائے گی, یا کہ آپ کے بچے ترقی کریں گے, یہ کون سارا کچھ کرائے گا؟ میں نے کہا, یہ میں نے گزارش بار بار کر رہا ہوں, وارم ٹو ٹام, ماں کی گود سے, گھر سے سیکھنا ہے. آگے جو ان کو اپنے پیرنٹس کو, جب چرچز میں جائیں کہ آپ نے یہ نہیں کرنا, ہم نے بھی, ہمارے پیرنٹس نے بھی مشکل حالات دیکھے ہیں. میں ایم فل ہوں, میں لا گریجویٹ ہوں, میں
मेरे पेरेंट्स ने एक दौर उन पे भी आया कि उनके पास भी अनाज शायद ना हो, जो मैंने खुद भी देखा घर में, लेकिन उन्होंने हमें ये नहीं कहा, इजी था कि हम भी कोई एक छोटी सी जॉब में वो फिट कर देते और हम भी घर में कुछ लेके आ जाते, लेकिन वो वहीं हो जाते। और अगर उसके बाद हमने मिडिल कोई क्लास का कोई काम पकड़ भी लिया तो खुद को अपने आप को वहां स्टेगनेट नहीं किया, हम लेके उसको आगे चले हैं। क्योंकि तरक्की मतलब ये है कि अगर हम यही देखते हैं कि तो आज 20 साल के बाद भी हम वही होंगे, ये हमारी ड्यूटी है कि हमने अपने लोगों को कैसे बचाना है। आप ब्रिक किल्स पे चले जाएं, भट्टों की मैं बात करता हूँ, वो भी लोग वो अगर 20-20 हजार 25-25 हजार या 5 लाख के भी कर्जे के नीचे है, किसी ने कहा कि उनको निकाल दें, और अगर वो निकल गए तो उनकी फिर वही आदत है। इस पे हमें वर्कशॉप चाहिए, उधर उनको ट्रेनिंग चाहिए। हमें सबसे पहले इन जितनी रोटी आटा मंगवा के तो पब्लिक इकट्ठी जी करते जी मैं असल ये बात ये थी कि जो एक सॉरी समझन साहब, एक लास्ट जो हम बैगने में बुलवा के और ये बड़े बड़े 500-500 बंदों का खाना करवाते कि खाने का वाफर इंतजाम है, क्यों नहीं हम एक स्कूल बनाते, उसी स्कूल के जरिए हमारी जो मैट्रिक एफए पास बच्चियां हैं वो उधर टीच करें, तो क्यों नहीं वो एक हमारे इंस्टीट्यूशंस भी मिलेंगे, माशी तौर पे भी हम बेहतर होंगे, स्कूल भी खुलेंगे। जी तो ये मैं माजरत के साथ जो सुनने वाले हैं, ये भी एक पिछले दिनों कुछ चंद दिन पहले एक एड लगी हुई थी कि जो फ्यूनरल है किसी पादरी का, तो उसमें स्पेशल उन्होंने क्या मेंशन किया गया कि बाद अज़ीं आपको खाने का इत्माम भी किया गया है। उसकी क्या ज़रूरत थी? ये जाहिलाना काम जो है जब तक नहीं जोड़ेंगे या उनके नाम पे हम गरीबों के नाम पे हम पैसा इकट्ठा नहीं करना छोड़ देंगे या अपना पेट भरना छोड़ देंगे, अपनी तिजोरियाँ भरना छोड़ देंगे, हम उनके लिए जिनके लिए पैसा आता है उनके लिए करेंगे, तो हमारी कम्युनिटी ज़रूर तरक्की करेगी। हम आगे बढ़ते हैं। पास्टर जावेद नाइक साहब, ये जो सारी बात हुई, जो आप कमज़ोरियाँ सामने आईं, ये कैसे दूर होंगी? कैसे इस पे हम काबू पा सकेंगे? एस्टर आपके साथ है कोई क्वेश्चन तो, वरना इसी को चलते हैं आगे। जी, मैं उनके क्वेश्चन का इंतज़ार कर रहा था। गुफ्तगू बहुत कुछ ये भी ख्याल कीजिएगा, गुफ्तगू कुछ इधर-उधर निकल गई है। असल हमारा यही था कि ज़वाल की सवाल वजह ढूँढ रही हैं, उसका हल भी ढूँढना है। उसका जी, हल जी, भी ढूँढना है कि हमें ये ख़त्म करके हमें एक नया आइन देते हुए, एक नई समझ देते हुए, ये मुत्तहिद करा के आगे बढ़ाना है। ये ज़रूर जी, आप जी, बताइए। बिल्कुल। जी। बिल्कुल, बिल्कुल। मैं इसी पर बात करना चाह रहा था, क्योंकि बातें तो बहुत सारी हैं और मैं ये समझता हूँ कि जब कोई कौम किसी ज़वाल में चली जाती है या आप महसूस करते हैं, तो वहाँ पर जो है वो सबसे एक जो ख़ास नुक्ता है, वो आपके इत्तेहाद का है, ताकि आप जो है मुत्तहद होकर और कौम को इस ज़वाल से निकाल सकें। कौम को ज़वाल से जब निकालने का आप सोचते हैं, तो उसमें सिर्फ़ ना कि लीडर्स का काम है, बल्कि उसमें हर एक जो है वो शहरी का हर एक रुकन का जो है, जो आपकी कौम से ताल्लुक़ रखते हैं, उनमें उनके किरदार की ज़रूरत है, ताकि वो हर एक अपने किरदार को जो है वो इस्तेमाल करते हुए और कौम को जो है वो ज़वाल से निकाले। दूसरी बात ये है कि बातों-बातों में जो है वो ये एक बात सामने आती है कि चर्च जो है चर्च लीडर्स जो हैं उन्होंने कौम को इस तरीके से एजुकेट नहीं किया कि कौम जो है वो अपने सोशल मसाइल की को जो है उसके खात्मे के लिए भी उनके अंदर अवेयरनेस हो और उस पर भी वो काम करें। तो मैं समझता हूँ कि हमारा क्योंकि सारा मसीही कौम जो है उसका सारा जो दारोमदार है वो चर्च पर है और चर्च की ये ज़िम्मेदारी है कि वो कौम के लिए ऐसे जो हैं वो हिकमत अमली, मैं इसे कहूँगा कि हिकमत अमली तैयार करें कि जिससे आपकी कौम जो है वो ना सिर्फ़ रूहानी तौर पे तरक्की करे बल्कि समाजी तौर पर भी तरक्की करे। और सोशल जो है वो भी उसको उसकी ज़िंदगी में सोशलिज़्म भी है आए और वो इस बात को भी देखे कि हमने जो है वो सिर्फ़ ये नहीं कि हमने जो है वो इस दुनिया में रहते हुए ठीक है मैं एक पास्टर हूँ, मैं इस बात को जो है वो डिसएग्री नहीं करता
کہ روحانی تعلیم جو ہے، روحانی تعلیم بہت ضروری ہے، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ اپنی ایجوکیشن کی ڈائریکشن کو تھوڑا سا تبدیل کر لیں اور اس میں دیکھیں، جیسے میں نے شروع میں ذکر کیا کہ خداوند یسوع مسیح کی ساری تعلیم جو ہے وہ روحانیت پر مبنی ہے، لیکن آپ جب ان کا کریکٹر دیکھتے ہیں تو ان کے کریکٹر میں جو ہے وہ ایک سوشلزم بھی آپ کو نظر آتا ہے اور ایک پولیٹیکلزم بھی نظر آتا ہے، جنہوں نے جا کر بادشاہوں کے سامنے اور سرداروں کے سامنے جو ہے وہ جا کر بات کی، اور پولیٹیکل لوگ تھے، فقیہ فریسی جو ہے وہ ان کے سامنے جا کر، اور پھر جتنے بھی رسول ہیں خدا یسوع مسیح کے شاگرد ہیں، انہوں نے بھی اسی طرح جو ہے اپنے لوگوں کے لیے اور اپنی بات کو جو ہے منوانے کے لیے ہر ایک سطح پر جو ہے وہ کام کیا۔ آج مسیحی قوم کو بھی جو ہے وہ ہر ایک سطح پر، میں یہ نہیں کہوں گا کہ صرف آپ چرچ، میں کہتا ہوں کہ ہر ایک سطح پر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں جو ہے وہ اپنی قوم کے مفاد میں ہر ایک جو ہے اس سطح کو پر کام کرنا ہے جہاں پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری قوم ترقی کر سکتی ہے۔ دوسرے نمبر پر یہ کہ جو ہمارے چرچ لیڈر ہیں ان کی سیمنری سے میں ایک جو ہے وہ آپ کے پروگرام کے توسط سے ریکویسٹ بھی کرنا چاہتا ہوں کہ سیمنری میں بھی یا بائبل کالجز میں ایسے سبجیکٹ ڈالیں کہ جن سے آپ ایک کمپلیٹ لیڈر کو تیار کر سکیں، تاکہ وہ لیڈر جب آپ معاشرے میں جائے، اب وہ کلیسیا میں جائے تو وہ ایک کمپلیٹ ہو، یعنی کہ وہ ببلیکلی بھی اور سوشلی بھی لوگوں کو جو ہے وہ گائیڈ کرنے والا ہو، ایک کمپلیٹ لیڈر ہو، بجائے یہ کہ آپ جو ہیں وہ اب ہمارے جو چرچ لیڈر ہیں، میں بہت یہ پادری حضرات پر بات ہو گئی، میں بھی اس پر تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں، میں خود بھی پاسٹر ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ میرے آئی ڈی پر جائیں اور مجھے آپ دیکھیں کہ میں کس طریقے سے مختلف اینگلز پر جو ہے وہ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں، اور ہمیں ضرورت یہ ہے کہ ہم اپنے لیڈرشپ جو ہے اس میں بھی ہمیں تبدیلیاں کرنے کی ضرورت ہے، کہ لیڈرشپ کو صرف آپ ببلیکلی جو ہے وہ نہیں، ببلیکلی ہی تعلیم میں ہی جو ہے آپ کی جو ہے وہ سماجی ترقی بھی ہے، ہم ان نکات پر جو ہے ان پر بھی ہمیں فوکس کرنا چاہیے۔ انجیلی صاحب کی گفتگو مجھے بہت اچھی لگی، انہوں نے بہت جو ہے وہ سود مند باتیں کہیں، اس کے بعد جناب عادل امین صاحب ہیں اور جناب سلیمان اقبال صاحب ہیں، ان سب کی باتوں سے میں نے جو ہے اس چیز کو فیل کیا کہ ہم جو ہے وہ چرچ سے سیٹسفائی نہیں ہے۔ چرچ سے ہم سیٹسفائی کیوں نہیں ہے؟ کہ چرچ نے جو ہے وہ قوم کے لیے کوئی ایسی حکمت عملی ماضی میں نہیں اپنائی کہ جس سے ہماری قوم جو ہے وہ آج کے دور میں ایک ترقی یافتہ قوم کہلاتی۔ یہاں پر اور مینورٹیز کا بھی ذکر کیا، جب پاکستان بنا اس کے بعد میمن مینورٹی ہے، پھر کراچی میں پارسی لوگ ہیں، آغا خانی ہیں، یہ سب ہمارے ساتھ مینورٹیز تھے جب پاکستان وجود میں آیا، لیکن ان قوموں نے اپنی قوم کے لیے کام کیا، ان لوگوں نے اپنے کمزور لوگوں کے لیے کام کیا، ان کو مل کر کمزوروں کو اٹھایا، اور بائبل مقدس جو ہے، جو ہماری تعلیم ہے، وہ دوسرے استعمال کر کے اور ان کو جو ہے اپنی قوموں کو، اپنے لوگوں کو ترقی پر انہوں نے گامزن کیا ہوا ہے، لیکن ہم جو نور کے فرزند کہلاتے ہیں اور جو دنیا کا نمک کہلاتے ہیں، ہمارے اندر نہ وہ ذائقہ ہے اور نہ ہی نور کی وہ روشنی ہے۔ جس طریقے سے آپ نے آج جو ہے وہ اس ٹاپک کو رکھا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم بائبل مقدس کی تعلیم کو، بائبل مقدس کی باتوں کو اگر ہم بغور جو ہے ان پر جو ہے وہ غور کریں، تو ہم بھی اپنے لوگوں کو جو ہے وہ ہر لحاظ سے چینج کر سکتے ہیں، ہر لحاظ سے ان کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ منسٹریز کی اور چینلز کی یہ ذمہ داری ہے۔ چینلز ہمارے مسیحی چینلز بھی بہت سارے ہیں، لیکن میں نے ابھی تک کسی چینلز کو مسیحی قوم کے سماجی مسائل پر بات کرتے نہیں سنا۔ آپ کا چینلز ہے، میں بڑی خوشی محسوس کرتا ہوں کہ آپ نے ایسے ٹاپکس کو لیا کہ جو ہماری قوم کے لیے جو ہے آگے ان فیوچر ہمیں اس پر سوچ و بچار کر کے اور وہاں سے ہمیں ایک ٹریک کو لینا ہے۔ لیکن موسٹلی جو ہمارے چینلز ہیں، جو پادری صاحبان کے چینلز ہیں، انہوں نے کبھی بھی میں اکثر جو ہے اس قسم کی اسٹیٹمنٹس بھی اپنے جو ہے وہ آئی ڈی سے دیتا ہوں کہ بھائی ایسا کام کرو
اپنی قوم کے مسائل بھی دیکھو. آپ ٹھیک ہے منسٹری چینل چلا رہے ہیں, لیکن آپ ایک قوم کے لیڈر ہیں. آپ نے قوم کو ہر لحاظ سے دیکھنا ہے کہ آپ کی قوم جو ہے وہ ہر لحاظ سے ترقی کرے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسیحی قوم جو ہے اس کو, جبکہ وہاں پر بہت سارے میرے دوست ہیں یہاں پہ بیٹھے ہوئے جنہوں نے اس بات کو اجاگر کیا کہ مسیحیت جو ہے وہ کبھی بھی کمزور نہیں اور زوال پذیر نہیں. مسیحیت کبھی بھی نہیں, مسیحی ہیں, لیکن مسیحی بھی میں سمجھتا ہوں کہ اور ملکوں میں نہیں ہے, پاکستان میں زیادہ ہے, پاکستان میں زیادہ ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری جو منسٹریز جن کی رسائی جو ہے وہ غیر ممالک میں ہے, جنہوں نے ترقی کے لیے جو ہے وہ قدم اٹھائے, لیکن وہ انہوں نے جو ہے اپنا وہ سارا سسٹم جو ہے وہ قوم کے لیے نہیں کیا, اور پھر جو ہے اپنے ہی آپ کو ڈیولپ کیا, اپنے خاندانوں کو ڈیولپ کیا. جیسا کہ ایک بھائی نے ذکر کیا کہ وہ لیڈر جو ہیں وہ جب چلے جاتے ہیں باہر کے ممالک میں تو اس کے بعد پھر قوم کو, یہ بالکل ویسی ہی بات ہے جیسے یرمیہ نبی کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ چرواہوں نے ان کو پہاڑ پہ لے جا کر چھوڑ دیا اور وہ وہاں سے میدانوں میں گئے اور اپنے آرام کی جگہ جو ہے اس سے بھول گئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو لیڈرز ہیں مسیحی قوم کے پاکستان میں, ان کو آج سوچنے کی ضرورت ہے, نہ صرف یہ کہ چرچ لیول پر بلکہ سماجی لیول پر. میں اپنا جو ہے نظریہ یہ پیش کرتا ہوں کہ میں ایک خدا کا خادم ہوں, میں لینے کے لیے نہیں, میں دینے کے لیے بھی خدا کا خادم بنوں. میرا ہاتھ جو ہے خدا کے خادم کا ہاتھ جو ہے وہ ایک ایسا ہاتھ ہونا چاہیے کہ جس سے معاشرے, قومیں اور جو سوسائٹیز ہیں وہ ترقی کریں, لوگ ترقی کریں. یہ ہمارے لیڈرز کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی قوم کے لیے جو ہے ایسے وسائل کو استعمال کریں, ایسے ذرائع کو استعمال کریں کہ آپ کی قوم جو ہے, دیکھیں میری قوم میں اگر کوئی ایک شخص جو ہے وہ کمزور ہے, اگر ایک بھی شخص کمزور ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری پوری قوم جو ہے وہ کمزور ہے اور وہ غریب ہے. میرے سوٹ, میرے بوٹ, اچھی چیزیں, میری کار اور میری جو ہے گھر وہ اہمیت نہیں رکھتا. میرے قوم کے لوگ جو ہیں جو غربت میں اور پست حالی کا شکار ہیں اور زوال میں ہیں, میٹر وہ کرتے ہیں. آج میں اگر جہاں بھی جاؤں گا, لیکن میں صرف اپنی جو ہے وہ ریچنس سے نہیں پہچانا جاؤں گا, میں اپنی قوم سے پہچانا جاؤں گا. جب تک ہماری قوم جو ہے وہ پست حالی کا شکار ہے, جو ہے وہ زوال کا شکار ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں جو ہے لیڈرز کو ایک کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے کہ قوم کو ہر لحاظ سے ایجوکیٹ کریں, ان کے لیے کام کریں. دیکھیں بہت شکریہ کیونکہ وقت تھوڑا سا محدود ہوتا ہے ہمارے پاس. اب جو ہے ہمارے پاس صرف مختصر ٹائم ہوتا ہے, 1 منٹ ہوتا ہے سب کے پاس, کیونکہ یہ گفتگو بڑی خوبصورت بھی گئی, حال بھی آئے, لیکن آپ کے خیال میں 1 منٹ میں سارے بتائیں گے کہ کیا اس زوال کو ہم عروج کی طرف کیسے لے کے جا سکتے ہیں. تو میں ڈاکٹر اختر انجیلی صاحب سے ہی شروع کروں گا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کے مطابق جو ہے کیا ایسا کیا جائے کہ یہ زوال جو ہے وہ ختم ہو اور عروج کی طرف مسیحی کمیونٹی بڑھے آگے. تھینک یو ویری مچ سیمسن صاحب. اس سے پہلے میں بھول نہ جاؤں, میں ڈاکٹر عادل امین صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. میں ان کا بڑا مداح ہوں, انہیں نہیں پتا, آج پہلی بار انہیں اسکرین پر دیکھ رہا ہوں. یہ بہت اچھی شاعری کرتے ہیں, ان کی شاعری میری نوٹ بکس میں پڑی ہوئی ہے. ایک بار انہوں نے وہ لکھا تھا, میں آپ کے سوال کی طرف آ رہا ہوں, بس ایک چند سیکنڈز کی بات ہے. انہوں نے ایک شعر بڑا خوبصورت خداوند یسوع مسیح کے لیے لکھا تھا, اگر وہ خاک ہو جاتا, اگر وہ خاک سے ہوتا یقیناً خاک ہو جاتا, نہیں ممکن کوئی خاکی شاہ افلاک ہو جاتا. اور اس طرح کی بہت ہی خوبصورت شاعری میری بیاض میں ڈاکٹر عادل امین صاحب, خداوند آپ کو برکت دے اور برکت دے, بہت بڑے عالم ہیں ہمارے. بڑی خوبصورت گفتگو کی ہمارے دوست جناب سلیمان اقبال نے, اور میں انہی کے پوائنٹ کو لے کر آگے بات چلاؤں گا جو انہوں نے SWOT انالیسس کا بار بار ذکر کیا کہ ہماری اسٹرینتھس کیا ہیں, ویکنیسز کیا ہیں, اپرچونٹیز اور تھریٹس کیا ہیں. اور پھر پادری صاحب نے فرمایا کہ میں خادم ہوں تو میں لینے والا خادم نہیں, مجھے دینے والا خادم بھی بننا چاہیے. ان تمام چیزوں کو اکٹھا کر کے میں ایک بات پیش کرنا چاہتا ہوں,
اور وہ میرے لحاظ سے آج کیا میرا وہ اخذ ہے جو میں نے چیز اخذ کی ہے SWOT انالیسس کے لحاظ سے. ہمارے ہاں پاکستان میں چرچز بہت ہیں, بلڈنگز بڑی خوبصورت بلڈنگز ہیں چرچز کی, اور ان کا استعمال بھی سنڈے کو یا سیونتھ ایڈوینٹسٹ چرچ ہے وہ سیٹرڈے کو, یا کوئی اور چرچ ہو سکتا ہے فرائیڈے کو لگتا ہے وغیرہ, ہفتے میں 1-2 بار ہوتا ہے. وہ بلڈنگ بڑی خوبصورت ہے, ان کا استعمال کیا جا سکتا ہے. ہمارے یہاں پڑھے لکھے لوگ بھی ہیں. تو میں ایک چھوٹا سا پلان یہ پیش کرنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ جب میٹرک کے ایگزام آتے ہیں تو ہم ویسے بھی تو میٹنگیں کراتے رہتے ہیں. اگر ہمارا کوئی کیمسٹری کا ٹیچر, فزکس کا ٹیچر, آئی کام کے لیے اکنامکس کا ٹیچر جو بھی ہے, وہ ہمارے بچوں کو انہی چرچ بلڈنگز میں, جہاں پہ ہم قومی ترانے بھی گوا دیتے ہیں لوگوں کو, جیوے پاکستان 14 اگست, ٹھیک ہے, تو ہم ان چرچ بلڈنگز کو یا ان کے جو 7 مضافات میں جو بلڈنگز ہوتی ان کو استعمال کر کے تو اپنی قوم کو جو بچے, اور یہ ایک گول بنا لیں کہ اس بار ہمارے 15 بچے ہیں یہاں سے جو میٹرک کا ایگزام دے رہے ہیں, یہ ہمارے چرچ والے ہیں. بھائی کوئی آگے جس کو کیمسٹری آتی ہے وہ ہفتے میں 1 سیشن دیکھیں. بعض اوقات بینڈ بدلنے میں فرسٹ ڈویژن سیکنڈ ڈویژن, اب تو مجھے یاد بھی نہیں پاکستان میں کیا ہے, آپ کو 5-7 نمبر چاہیے ہوتے ہیں. تھوڑی سی پش مل گئی ہوتی کسی کو تو ہو سکتا ہے وہ میرٹ پہ آ جاتا. میڈیکل کالجز میں بھی ہے کہ 2-2 نمبر سے لوگ رہ رہے ہوتے ہیں. FSC میں اگر وہ فزکس میں تھوڑی سی ایکسٹرا پش مل گئی ہوتی تو ہمارے چرچز کو یہ دس از سم تھنگ ویری اسپیسیفک. میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس بلڈنگز ہیں, ٹائم وافر ہوتا ہے, ہمارے پاس پڑھے لکھے لوگ ہیں, اور ٹارگٹ کریں کہ اس بار ہم نے ان بچوں کو, میٹرک کی بیٹیوں کو, بیٹوں کو, we are going to do whatever we can to help them in whatever subjects we can help, انگلش, اردو, جو بھی ہے, FSC, آئی کام میں وغیرہ وغیرہ. تو وہ کیا اپنے حصے کی شمع جلاتے جاتے والی بات ہے. اس میں چرچ کا بھی کردار ہوگا, بلڈنگ اور انتظام فراہم کیا ہے. جو ہمارے پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کا بھی ہے, میں اپنی تعلیم, اپنا علم جو ہے وہ بانٹ رہا ہوں. اور اس طریقے سے اگر ہم کریں, اور آپ یقین کریں کہ اگر ہمارا آنے والے سالوں میں 5 ایکسٹرا ڈاکٹر, 2 ایکسٹرا نرسز, 10 ایکسٹرا ٹیچر کچھ بھی بن جائے تو یہ سارا ہمارے لیے بڑی بات ہے. ورنہ ہم نے بہت سی باتیں کی ہیں یہ حل کی طرف. سیمسن صاحب نے فرمایا کہ ہمیں حل بھی ڈھونڈنا ہے, تو حل یہ ہے کہ بس آپ ہمارے چرچ بلڈنگز کو اس کام کے لیے بھی استعمال کریں. نے اور تو بہت سے کاموں کے لیے استعمال کر لیا ہے, چندہ اکٹھا کرنے کے لیے تو بہت بار کیا ہے, یہ ذرا تعلیم کا زیور بانٹنے کے لیے بھی. پادری صاحب, لینے والے خادم نہیں, دینے والے. یہ علم کا زیور, یہ علم کی روشنی, یہ علم کی خوشبو, یہ بکھیرتے جائیں, کوئی بات نہیں ہے. اگر آپ کو ایک ٹیوشن کے پیسے نہیں ملے گی کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی بیٹی نرس بن جائے گی, ڈاکٹر بن جائے گی, کوئی بیٹا انجینئر بن جائے گا, تو دس از سم تھنگ اسپیسیفک. یوز یور ٹائم اینڈ چرچ بلڈنگس فار ڈوئنگ دس. کمیونٹی بھی اکٹھی ہوگی. جی بہت شکریہ عادل امین صاحب, آپ الہیات اور سارے ہی ماہر ہی ہیں, تو آپ کیا اپنی مہارت میں سے شیئر کریں گے؟ اچھی بات ہے, سارے ماہر بیٹھے ہوئے ہیں, اور افسوس کی بات ہے کہ سارے ماہر جو ہیں وہ من حیث القوم زوال کا شکار ہے. یہ میں نے بس ایک بات جو ہے وہ جنرل قوم کی جو حالت ہے اس پر کی ہے. میں شکر گزار ہوں ڈاکٹر انجلی صاحب کا, سلمان اقبال صاحب کا, پاسٹر جاوید کا, کہ انہوں نے ان باتوں میں جن جن زاویوں کو, جن پہلوؤں کو اجاگر کیا ہے, اس سے ہم زوال کا مقابلہ کر سکتے ہیں. اگر ہم ان سب باتوں کا نچوڑ دیکھیں تو میں آخری کہ اگر ایک شخص خاکروب کی جاب ہی لینا چاہتا ہے تو پڑھ لکھ کر لے لے, اس کی زندگی کا سلیقہ کچھ اور ہوگا. دوسری جو جنرل بات ہے, تعلیم حاصل کرنے والے جس بچے کو ہم پہلی جماعت میں اسکول میں داخل کرواتے ہیں تو بڑوں کے درمیان گفتگو جو ہوتی ہے بڑا ہو کے مطلب فلانی نوکری مل جائے گی, ٹھیک ہے, جس نے میٹرک کیا وہ اسے چلے جی یہ چپڑاسی لگ جائے گا, یہ قاصد لگ جائے گا.
हम नौकर बनने के अलावा कुछ सोचते ही नहीं। हमें इस सोच को भी तो, ये भी तो एक ज़वाल का एक हमने रास्ता इख्तियार किया हुआ है। सिर्फ नौकरी ही क्यों, तालीम हासिल करें, दुनिया के मयार पर आए। डिजिटल दौर में इस वक्त हम हैं, तालीम हासिल कर लें मालिक बनने के लिए, कोई कारोबार करें ताकि आपको 4-5 नौकर रखने पड़े, बजाय कि हम शुरू से स्कूल में ये सोच कर दाखिल हो कि हमने नौकरी करनी है। इस सोच को बदल दें, हुनर की तरफ आए, आप कारपेंटर बन जाएं, आप मोटरसाइकिल मैकेनिक बन जाएं, इंजीनियर बन जाएं, जो कुछ भी आपने करना है आपके पास खुद इख्तियार हो कि मैंने इतना काम करना है, मैं इसे इतनी वसअत दे सकता हूँ। तो लोग यही सोचकर कारोबार नहीं करते कि कारोबार की कोई पेंशन तो नहीं ना मिलनी, लेकिन कारोबार नस्लें संवारते हैं, नौकरियां नस्लें नहीं संवारती। हालात बदल जाते हैं, नौकरी देने वाले, नौकरी लेने वाले, उनके क्राइटेरिया बदल जाते हैं, लेकिन अगर आप कारोबार करेंगे, दस्तकार बने, हुनरमंद बने और तालीम याफ्ता बने, दुनिया के साथ शाना बशाना उनके कद के बराबर खड़े हों, तो आपकी सारी की सारी कोताहियां, कमजोरियां जो है वो दफन हो जाएगी, इधर की इधर ही रुक जाएंगी। फिर चाहे आप पढ़ लिख जाए, हुनर सीखें, कारोबार करें, फिर चाहे आप पादरी बने, चाहे बिशप बने, उससे दूसरे लोगों को आप वो तासुर नहीं दे सकेंगे या उनका वो नुकसान नहीं हो सकेगा जो बगैर तालीम की सूरत में होता है। जी, कुछ नेट प्रॉब्लम भी है, तो हम आगे बढ़ते हैं। एडवोकेट सुलेमान इकबाल साहब, आप क्या कहेंगे, कैसे समेटेंगे आज की गुफ्तगू को? संजय भाई, मैं ऐसे है कि हमें एजुकेशन जो है वो है की, हमें एजुकेशन के ऊपर काम करना है। एजुकेशन अपने बच्चों को घर में दिलवानी है और ये पेरेंट्स का राइट है, ये उनकी ड्यूटी है कि वो अपने बच्चों को एजुकेट करें, मैक्सिमम एजुकेट करें। एक दिन फाका करना पड़ता है तो फाका कर लें, लेकिन बच्चों के ऊपर फोकस करें, ना कि हम फिर आगे चल के जो इसी प्रोग्राम को अगर होगा तो कॉन्सिक्वेंसेस आगे जब देखेंगे तो हम जो हमारी बच्चियां वर्गलाई जाती हैं, ये जो होता है उसको बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन वो एजुकेशन के बिना पे होगा। अफराद के हाथों में अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। हर बंदे ने अपना रोल अदा करना है। अगर हमने अपना रोल अदा करेंगे, एजुकेशन अच्छी करेंगे, इंप्रूव करेंगे, हमारी वीकनेसेस दूर होती जाएंगी, ऑटोमेटिकली होती जाएंगी। अदरवाइज ये दो डिजिटल दौर है, पैराडाइम शिफ्ट। हम प्रिंट मीडिया से डिजिटल मीडिया की तरफ आ रहे हैं, हमारे पास वो चीजें नहीं रही। आने वाले दौर में एक वक्त वो भी है कि खाकरूबी का ये जो मसले मसाइल हैं, जो हाथ से जो काम करने वो मशीनें ले लेंगी, तो फिर कौन, उनको ऑपरेट करने वाले भी दूसरे आएंगे, उसके लिए भी एजुकेशन चाहिए। तो अगर हमने किसी से रिवेंज लेना है, किसी से कुछ काम करना है, तो सक्सेस इज द बेस्ट रिवेंज। आपकी जो सक्सेस है वो आपका सबसे मैसिव रिवेंज है। और आप, अगर मैं छोटी सी एक बात आपकी इजाजत से करना चाहूंगा कि आप हमारे पास वो जो हमारी अपनी जो एक ड्यूटी कह लें, या एक हमारे पास एक बड़ा अच्छा पेशा होता था, हमारी बहनें, हमारी माएँ नर्सिस होती थी, जो कि बड़ा एक मुकद्दस पेशा है। अब वो भी जॉब जो मुझे नजर आ रहा है वो भी जाती नजर आ रही है। वजह क्योंकि अब वो मैट्रिक में, अब वो आर्ट्स वाली नर्सिस या 340-350 नंबर लेके वो होने वाली गई, अब गोन्स आर द डे, अब वो दिन जा चुके। अब आ रहा है एफएससी वाला दौर, जब उसमें तो जो हमारी एफएससी करके जो लाख कमा सकती है आफ्टर 5 ईयर, यानी कि नर्सिंग होने के बाद, वो भी हम अपनी जॉब अपनी एजुकेशन की वजह से अधूरी छोड़ने की वजह से मिस करते जा रहे हैं। तो हमें सिर्फ और सिर्फ अपने घर को दुरुस्त करना है, एक फैमिली को दुरुस्त करना है। हमारे में घर में अगर हमारे में यूनिटी होगी, कोलैबोरेशन होगा, तो देन हम आगे मूव कर सकेंगे। और हमें अपनी सोच ऊंची रखनी है, ऊंचा टारगेट रखना है। शूट फॉर द मून, इवन इफ यू मिस इट यू विल लैंड अमंग द। अगर आप अपना टारगेट नहीं भी ले सकते तो उसके मुतवातिर कोई ना कोई उसके करीब आप जरूर पहुंच। एजुकेशन के ऊपर और मसीहत के ऊपर गौर करना है, और हमें कम से कम अपने मसीहत की वाली बातों को एजुकेशन के साथ अगर हम उसको ऑलटुगेदर निगलेक्ट कर देंगे तो फिर हम कामयाब नहीं हो सकते। ये दोनों चोली दामन का साथ है, ये बिल्कुल इंटीग्रल पार्ट है हमारी जिंदगी का, एजुकेशन और बाइबल की स्पिरिचुअल एजुकेशन। वो अगर हम दोनों साथ लेके चलेंगे तो तब हम तरक्की पाएंगे। और हमें ये दूसरी चीजों को छोड़ना है, और हमें दूसरों की तरफ नहीं जाना कि खुद से सोचना है। ठीक है, जिन्होंने एनजीओ बनाई, जिन्होंने ये काम किया, मैं किसी एनजीओ के खिलाफ नहीं, लेकिन मैट्रिक, एफए, बीए पास करने के बाद 2 साल के अंदर कर लेना, ये नहीं। जी, बहुत शुक्रिया सलमान इकबाल साहब। अब मुख्तसर मैं चाहूंगा कि पास्टर जावेद नाइक मुख्तसर, क्योंकि आप हाल भी बता चुके हैं
तो प्लीज आधा मिनट या 1 मिनट में आप वाइंड अप कीजिएगा अपनी गुफ्तगू। जी बहुत शुक्रिया। मेरे भाइयों ने जो है वो वोकेशनल्स पर और एजुकेशन पर बात की है, बहुत अच्छी बात है। इन शोबों में जो है हमें तरक्की करने की ज़रूरत है। लेकिन हमने जो है वो एक मेरे जो ज़हन में एक कौम का जो स्ट्रक्चर बनता है उसकी ज़वाल का, तो मैं देखता हूँ कि हमें जो है इनफरादी तौर पर भी, बल्कि ज़्यादा हमें जो है इज्तिमाई तौर पर अपनी कौम के साथ जो है वो खड़ा होने की ज़रूरत है। मैं समझता हूँ कि सबसे पहली बात जो है वो ये कि हमारे जो आपस के इख्तिलाफ़ात हैं, जब भी कोई कौम किसी ज़वाल में जाती है तो उसके जो नेगेटिव जो पहलू होते हैं, पहले उन पर काम करने की ज़रूरत होती है ताकि आपके जो अगला काम है वो ज़्यादा जो है वो फ्रूटफुल मिले आपको। तो जो नेगेटिव पॉइंट है वो ये है कि हमारे यहाँ जो है वो हमारी कौम में यहाँ पर चर्च की आपस में जो मुखालफत है, इसको ख़त्म होना चाहिए ताकि चर्च आपस में मिलकर जो है वो कौम के लिए प्लान कर सकें और कौम की तरक्की के लिए प्लान कर सकें। उसके बाद ये है कि हम देखते हैं कि चर्च को ही जो है वो कलीसिया के लिए ग्राउंड जो है बनाने हैं ताकि हमारे लोग अगर पढ़ते हैं, वोकेशनल जो है उसमें स्किल्स हासिल करते हैं तो उनके लिए ग्राउंड्स जो है वो बनाना भी हमारे चर्च की ज़िम्मेदारी है, लीडर्स की ज़िम्मेदारी है कि अगर वो तालीम हासिल करते हैं, वहाँ उन्हें अगर जॉब नहीं मिलती तो हमारे चर्च जो है वो सब कुछ कर सकते हैं। हमारे नौजवान यहाँ से आला तालीम के लिए बैरून मुल्क जा सकते हैं और जो है वो पाकिस्तान में अपनी कौम के लिए काम कर सकते हैं। मैं समझता हूँ कि पूरी कौम को जो है वो इस ज़वाल से निकलने के लिए अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत है। ना सिर्फ लीडर्स को बल्कि हमारी कौम में जितने पढ़े लिखे लोग हैं, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, जो भी हैं, जो सब जितने भी शोबाजात हैं, उन सब शोबाजात को जो है आपस में जो है वो एक होने की ज़रूरत है ताकि हम कौम के लिए काम कर सकें। गलतियों की किताब में लिखा है कि बस तुम एक दूसरे का भार उठाओ और यूँ मसीह की शरीयत को पूरा करो। जी अगर हम मसीह बहुत शुक्रिया आपका। फिर नए सेशन में हम बात करेंगे। तो एस्टर डैनियल साहबा एजुकेशनिस्ट हैं और काफी एक्सपीरियंस्ड है, तो सारा जितने भी आज की बात का निचोड़ था वो था एजुकेशन की तरफ गया। एक तो चर्च का हमने बार बार जिक्र किया क्योंकि मुश्किलात और सारे मसाइल का शिकार जो है वो चर्च की कमजोरियों की वजह से ही कम्युनिटी आई है। तो आप क्या कहेंगे एस्टर डैनियल साहबा कि एज ए एजुकेशनिस्ट कि कैसे इस निकल सकते हैं हम इस सवाल से? जी थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम मोअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी जो हैं उनको थैंक्स कहना चाहती हूँ। इतनी खूबसूरत बातें हुई, इतने अच्छे तरीके से हर चीज़ को बताया गया और मेरे ख्याल में ये सुनने के बाद जो हमारे जो नाजरीन हैं वो ज़रूर बहुत सारी बातों से उनकी आगाही होगी और वाकई सर्टन एक चेंज ज़रूर आ सकती है और आनी भी चाहिए। बाकी ये सारे माहिरीन हमारे पास मौजूद है, उनकी मौजूदगी में जो है मैं तो सिर्फ यही कहना चाहती हूँ कि जैसे इन सब ने कहा कि तालीम जो है वो सबसे अहम है और वाकई बिल्कुल सच है। मेरा खुद इस फील्ड से ताल्लुक है। तालीम के बगैर किसी भी कौम की कोई तरक्की नहीं है। अगर कोई भी कौम तरक्की करना चाहती है तो उसमें तालीम का सबसे बड़ा हाथ है। लेकिन ये कि तालीम की अहमियत बताना किसकी काम है? तो तालीम की अहमियत जो वो हमें सबसे पहले फैमिली बताती है। पेरेंट्स का ये फर्ज है कि वो अपने बच्चों को तालीम हासिल करें और तालीम की अहमियत के बारे में भी बताएं और ताकि वो बच्चे जो हैं और उनका एक एम सेट करें, उनको एक फोकस दें कि आपने ये काम करना है। अगर शुरू से बच्चे का एम जो है सेट होता है, उसका एक फोकस्ड एम होता है, तो यकीनन वो कहीं ना कहीं जरूर एक कामयाब जगह पे पहुंचता है। चर्च, इसके अलावा चर्च जो है उसका भी अपना कैरेक्टर है। जैसे पास्टर जावेद ने भी कहा कि हमें इनफरादी और इज्तिमाई दोनों तरह से अपनी कौम के लिए सोचना है और उसके लिए आगे बढ़ना है, क्योंकि बातें तो हम बहुत सारी करते हैं लेकिन आगे आने से भी घबराते हैं। ये बात भी सच है, हर शख्स नहीं इतनी आसानी से आगे आता। लेकिन बहरहाल हमारा ये काम है और हमारा ये फर्ज है कि अगर हम सारे एक किसी एक खास जगह पे पहुंचे हुए हैं तो जरूर अपनी डोमेन में रहते हुए अपनी कम्युनिटी में जिस हद तक हम बच्चों के लिए या अपनी नस्ल के लिए जो यंग जनरेशन है उसके लिए हम कुछ कर सकते हैं, हमें जरूर करना चाहिए। उनको प्रॉपर गाइडलाइन देने के लिए हमें आगे बढ़ना चाहिए। दूसरा इसके अलावा एक ये भी जरूरी है कि दीन की तालीम जो है वो भी दी जाए, यानी दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम भी जरूरी है।
کیونکہ جو بچہ صرف دنیا کے ساتھ اٹیچ ہے اور اس کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ شاید ترقی تو کر سکتا ہے لیکن وہ خدا سے دور ہے، وہ اپنی قوم کے لیے وہ شاید وہ احساس نہیں کر سکتا یا اس کے جذبات نہیں رکھ سکتا جو کہ وہ جو دینی تعلیم حاصل کرنے کے بعد محسوس کرتا ہے۔ اپنے ڈومین میں رہتے ہوئے اپنے بچوں کے لیے اس میں چرچز کا اور چرچ لیڈرز کا بہت بڑا کیریکٹر ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے جو تعلیمی ادارے ہیں ہمارے، ان میں بھی جو ٹیچرز ہیں ان کا بھی کام ہے کہ وہ جو ہے قوم کی ترقی کے ساتھ ساتھ وہ کمیونٹی کی ترقی کے لیے بھی اپنے ڈومین میں رہتے ہوئے بچوں کو گائیڈ لائن دیں اور ان کے لیے ایک ایم جو ہے ان کو سیٹ کرنے کی جو ہے ان کو تربیت دی جائے۔ اس طرح سے یہ ہے کہ جیسے ابھی سبھی نے کہا کہ تعلیم ضروری ہے، آئی آلسو اگری دیٹ ایجوکیشن برنگس چینج، اور اگر ہم اپنی کمیونٹی میں چینج لانا چاہتے ہیں تو ہمیں واقعی ایجوکیشن پہ بہت زیادہ دھیان دینے کی ضرورت ہے، اور صرف ایجوکیشن عام تعلیم پہ نہیں بلکہ اعلیٰ تعلیم پہ، کیونکہ اعلیٰ تعلیم جب انسان حاصل کرتا ہے اس کی سوچ چینج ہوتی ہے، اس کا خیالات چینج ہوتے ہیں، اس کا ایک مقصد جو ہوتا ہے وہ چینج ہوتا ہے، اور وہ مقصد کیا ہوتا ہے؟ اپنی تعلیم کے ذریعے اپنے لوگوں کو، اپنی قوم کو، اپنی کمیونٹی کو ایک اچھے اور ایک اعلیٰ مقام تک لے کر۔ تو میں آپ سب صاحبان کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ اتنی اچھی باتیں آپ نے اتنی خوبصورت طریقے سے، بڑے آسان طریقے سے، بڑے آسان الفاظ کے ساتھ ہماری ناظرین تک پہنچائی ہیں، اور میرا خیال ہے کہ ناظرین جو ہیں وہ ان تمام باتوں سے اگری کریں گے اور وہ ضرور ان باتوں سے مستفید ہوں گے۔ تو جی سمسن صاحب، میرا خیال ہے کہ آج کے لیے اتنا کافی ہے، کیونکہ ان سب نے اتنا کچھ کہہ دیا کہ میری تو بات بس سمجھے کہ جو ہے وہ بس ایسے ہی ہے جیسے کہ ایک عام بات ہے، لیکن بہرحال امید کرتی ہوں کہ ہمارے جو ناظرین ہیں وہ ضرور اس بات سے مستفید ہوں گے اور ضرور اس بات سے کو سوچیں گے کہ ہمیں اپنی قوم کو اگر چینج کرنا ہے تو ہمیں تعلیم کی طرف زیادہ سے زیادہ راغب ہونا ہے، خود بھی اور اپنی آئندہ جو آنے والی نسلیں ان کے لیے بھی ضرور ایک کوئی اس طرح کے راستے، اس طرح کے ادارے، اس طرح کی کچھ پلانز تیار کرنے ہیں جن کے ذریعے وہ کامیابی حاصل کریں اور ایک اچھے مقام تک پہنچ سکیں۔ تو بہت شکریہ۔ اب شکریہ کا موقع ہے کہ سب کا شکریہ ادا کیا جائے، اور نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کی پوری ٹیم کی جانب سے آپ تمام کا شکریہ ادا کروں گا، اور خصوصاً ایسٹر ڈینیل صاحبہ کا بھی، وہ اس لیے بھی کہ ہمارے ساتھ ایک گروپ ہے، پوری دنیا سے گروپ ہے، اور یہ بھی ہماری ایک ممبر ہیں جو والنٹرلی ہمارے ساتھ کام کرتی ہیں، جب بھی موقع ملتا ہے اپنی مصروفیات میں سے ٹائم نکال کے ہمیں وقت دیتی ہیں، اور یہی ایک خوشائن بات ہے کہ لوگ سوچتے ہیں، لوگ ٹاپک دیتے ہیں ہمیں۔ یہ سلیمان اقبال صاحب کا ہی دیا ہوا ٹاپک تھا آج کا جو ہم نے ڈسکس کیا، تو اس طرح ہمیں بہت سارے لوگ ٹاپک بھی دیتے ہیں، پینل بھی مکمل دیتے ہیں۔ تو میں ایسٹر صاحبہ آپ کا مشکور ہوں، آپ اپنا وقت دیتے ہو، اس چینل کے ساتھ ڈیووٹیڈ ہو۔ پھر میں ڈاکٹر عادل امین صاحب، آپ کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ قیمتی آراء سے ناظرین کو نوازا، اور امید ہے کہ یہ ضرور رنگ لائے گا جو ہماری کاوشیں ہیں۔ اور اسی طرح پاسٹر جاوید نائک صاحب، آپ جو ایک جرنلسٹ بھی ہیں، پھر ساتھ پاسٹر، آپ ایک ایونجلسٹ بھی ہیں، تو آپ کا بہت مشکور ہے کہ ہم نے اپنی قیمتی آراء سے فائدہ اٹھایا۔ یقیناً آج کا پروگرام ہمارے ناظرین کو پسند آیا ہوگا۔ اسی طرح سلیمان اقبال صاحب جو قانونی طور پہ بھی بات کرتے ہیں، جو اس طرح آج تو موقع نہیں بنا ایسا قانونی طور پر، لیکن بڑی خوبصورت باتیں ہوئیں۔ میں اس سے پہلے کہ ڈاکٹر اختر انجیلی صاحب کا شکریہ ادا کروں، میں ایک ناظرین کو ضرور بات یہ کہنا چاہوں گا کہ جو مین سٹریم اس وقت بڑے چرچز ہیں، انہوں نے جہاں بائبل سوسائٹی کا ایک معاملہ آیا تھا، انہوں نے ایک بڑے اچھے طریقے سے سالو کرنے کے علاوہ ایک ایسی بات پہ اتفاق کرنے جا رہے ہیں کہ وہ تمام نکات جو ایک وہ متنازع ہیں، ان کا حال سوچا جائے اور چرچ کو قریب لایا جائے،
اور यकजहती चर्चेज, तमाम चर्चेज, कोई ये चर्चेज ना कहे कि ये जो बैप्टिस्ट है या प्रोटेस्टेंट चर्च है या कैथोलिक चर्च है, ये अपने करीब आए, एक दूसरे के करीब आए, दरवाजे खोले, चर्च खोले और लाए। ये इसका आगाज हो चुका है और ये खुश आइंद बात है कि जब चर्च मुत्तहिद होते हैं तो यही इन्होंने ही इस चीज पर काबू पाना है, बेहतर आना है, बेहतर तालीम जब आएगी, जब जैसे इन्होंने डॉक्टर अख्तर अंजीली साहब ने कहा कि बिल्डिंग यूज इस तरफ को आएगी कि वो अपनी नई नस्ल की तरफ आने वाले मुस्तकबिल की तरफ ध्यान देंगे तो एक बड़ा अच्छा फ्यूचर भी होगा और जवाल नहीं कहेंगे हम, अरूज की तरफ बढ़ेंगे। डॉक्टर अख्तर अंजली साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप अपने कीमती वक्त से जो निकालते हैं, आप डॉक्टर भी हैं, पेशेंट को भी देखते हैं, यहाँ भी अपनी डॉक्टरी जो है वो आजमाते हैं, यहाँ भी ऑपरेशन थिएटर को ले आते हैं, ऑपरेशन आप करते हैं और डायग्नोज भी करते हैं, उसके बाद रेमेडी भी देते हैं कि किस तरह इलाज हो तो एक बेहतर कम्युनिटी सामने आए। तो आप सबका इंतहाई शुक्रिया अदा करते हैं इस उम्मीद पर कि आप बातों के नहीं, जैसे बातों नहीं, अमली कामों से भी, और थैंक गॉड कि आप सब अमली तौर पर काम कर रहे हैं, बातें भी करते हैं, अमल भी एक सम्मत भी दे रहे हैं, काम भी कर रहे हैं अमली तौर पर। तो आप सबका शुक्रिया, टेक केयर, आप एहतियात कीजिएगा घर की और मोहल्ले की भी मैं कहूँगा, और इस तरह मुल्क और कौम के लिए भी। और ये जो लफ्ज कहा जा रहा है ना कि हम कौम नहीं है, हम एक इज्जड़ हजूम है, तो ये इज्जड़ या हजूम कैसे कौम की शक्ल इख्तियार करेगा जब हम सब मिलकर करीब आएंगे, एक दूसरे को माइल करेंगे, मोटिवेट करेंगे, वो बिदअत में पड़े रहने में बजाय वो पुरानी रस्मों की बात करें, या उनकी, जैसे पलूस रसूल भी कहता है कि हाथ रखने की रस्में और इस्तबागात की इस तरफ पढ़ने की बजाय लाने की तरफ हम कमाल की तरफ बढ़े तो इनकलाब जरूर आएगा। बहुत शुक्रिया आप सबका, खुदा हामी और नासिर हो, बहुत शुक्रिया।